فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في بدء سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. اس سے پہلے ہم دو سورتیں مکمل پڑھ چکے ہیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، اور جیسا کہ بار بار بات واضح ہو چکی ہے، وہ دونوں ایک حسین جوڑے کی شکل میں ہیں. اس کے بعد مصحف میں جو دو سورتیں آ رہی ہیں، یہ سورہ نساء جس کا ہم آغاز کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جو آئے گی سورہ مائدہ، یہ بھی ایک جوڑے کی شکل میں ہیں. چنانچہ ایک سطحی سی مشابہت تو آپ یہ دیکھیے کہ جبکہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران دونوں شروع ہوئیں حروف مقطعات الف لام میم سے، وہاں یہ سورتیں بغیر کسی حروف مقطعات کے، بغیر کسی تمہید کے، ان دونوں سورتوں میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان آیا ہے حروف مقطعات کے فوراً بعد، ہدل للمتقین. اسی طریقے سے سورہ آل عمران میں، یہاں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. یہاں بھی براہ راست بات شروع ہو رہی ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اور سورہ مائدہ میں بھی براہ راست یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، براہ راست گفتگو شروع ہو رہی ہے. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے اختتام پر نہایت جامع دعائیں ہیں، لیکن ان دونوں صورتوں کے اندر کوئی ایسی شے موجود نہیں ہے. تو یہ اپنی جگہ پر مشابہ ہیں ایک دوسرے کے، اور وہ اپنی جگہ پر مشابہ ہیں ایک دوسرے کے. یہ جو سورہ مبارکہ ہے، یہ خاص طور پر انسانی زندگی کے اس پہلو سے بحث کر رہی ہے کہ جہاں سے تمدن کا آغاز ہوتا ہے. تمدن کی بنیادی سطح ہے معاشرہ، اور اس سے پھر برتر سطح ہوتی ریاست. آرگنائزڈ سوسائٹی کا نام ریاست ہے. تو جو پہلی منزل ہے تمدن کی، یعنی معاشرہ، وہ بنیادی مضمون ہے اس سورہ مبارکہ کا، اور جو آخری منزل ہے یعنی ریاست، وہ بنیادی مضمون ہے سورہ مائدہ کا. اس سورہ مبارکہ میں خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ خطاب کا رخ جو ہے وہ تین طبقات کی طرف ہے، جبکہ ہم نے پہلے دیکھا تھا سورہ آل عمران اور سورہ نساء، سورہ بقرہ میں، کہ صرف دو مخاطبین تھے، یا مسلمان موجودہ امت مسلمہ،
یا سابقہ امت مسلمہ یعنی اہل کتاب یہود اور نصارہ، یہاں آپ کو تین ملیں گے. اہل ایمان سے بھی خطاب ہے، 55 آیات تقریباً وہ ہیں کہ جن میں خطاب مسلمانوں سے ہے، اور اس میں ظاہر بات ہے کہ احکام دیے گئے معاشرتی احکام، معاشرت سے متعلق بنیادی ہدایات اور احکام پر مشتمل 55 آیات ہیں. دوسرے اس میں خطاب ہے بہت مختصر، اور وہ ہے اہل کتاب سے، وہ 37 آیات آپ کو ملیں گی اس میں. اور لیکن سب سے زیادہ کثیر جو یہاں پر خطاب ہوا ہے، سب سے زیادہ نمایاں اور مفصل، وہ منافقین سے ہے. اگرچہ اس میں فرق یہ رہتا ہے، سامنے رکھنا چاہیے اس کو ہمیشہ ملحوظ، کہ جب منافقین سے خطاب ہوتا ہے تو یا ایھا الذین نافقوا کے الفاظ کبھی آپ کو قرآن میں نہیں ملیں گے. اے منافقوں کہہ کے خطاب نہیں کیا جاتا، یا ایھا الذین آمنوا، اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے مدعی تھے، قانوناً مسلمان تھے، قانونی مومن تھے. لیکن دیکھنا پڑتا ہے کہ یہاں پر جو اصل رخ ہے وہ مومنین صادقین کی طرف ہے یا منافقین کی طرف ہے. تو سب سے بڑا حصہ اس کا جو ہے 84 آیات پر مشتمل، یوں سمجھیے کہ تقریباً نصف صورت جو ہے وہ نفاق کے موضوع سے بحث کرتی ہے، اس میں خطاب کا رخ جو ہے منافقین کی طرف ہے. آج ہم اس کی صرف پہلی آیت پڑھ رہے ہیں، اور یہ پہلی آیت جو ہے قرآن مجید کی بہت اہم بنیادی اور جامع ترین آیات میں سے. یا ایھا الناس خطاب ہو رہا ہے، یا ایھا الناس اے لوگو. اگلی صورت یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہوگی. جہاں تک انسانی معاشرے کا تعلق ہے، ظاہر بات ہے کہ اس میں صرف اہل ایمان نہیں ہوتے، اہل کفر بھی ہیں، مشرکین بھی ہیں، وہ سب کے سب انسانی معاشرے میں شامل ہیں. معاشرتی سطح پر ان کے ساتھ بھی کچھ نہ کوئی تعلقات ہوں گے، کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ ضوابط ہوں گے. لہذا یہاں گفتگو جو ہے براڈر بیس سے ہو رہی ہے، یا ایھا الناس. جبکہ اسلامی ریاست جب بنتی ہے، اسلامی ریاست کا جو شریک ہوتا ہے، جو پورا مکمل شہری، مستقل اور مکمل شہری جو ہے، کمپلیٹ سٹیزن، فل سٹیزن آف اسلامک اسٹیٹ، وہ صرف مسلمان ہوتا ہے. لہذا وہاں پر آپ کو خطاب ملے گا یا ایھا الذین آمنوا سے. تو یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو، اے بنی نوع انسان، اپنے رب کا تقوی اختیار کرو. کہ تقوی کے بارے میں عام تاثر یہ ہے کہ یہ ایک منفی کانسیپٹ ہے. ویسے تو یہ کہ ہمارے ہاں جو غلط تراجم کر دیے گئے، اس نے تو اس کو بہت ہی زیادہ تقویت پہنچا دی ہے اس تصور کو کہ یہ منفی کانسیپٹ ہے. ترجمہ ڈر کر دیا جاتا، ڈرو اللہ سے، ڈرو اپنے رب سے. حالانکہ یہ بھونڈا ترجمہ ہے، اسے میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ غلط ترجمہ ہے، لیکن بھونڈا ترجمہ ضرور ہے. اس لیے کہ تقویٰ کے معنی خوف نہیں ہے. خوف خود عربی زبان کا لفظ ہے، تو ظاہر بات ہے کہ ایک زبان کے دو الفاظ جو ہیں بالکل ہم معنی نہیں ہوتے. تقویٰ کا مفہوم اصل میں بچنا، وقا یقی، یہ ہے کسی کو بچا دینا. ہم دعا مانگتے ہیں جو سب سے زیادہ عام دعا ہے، سب کو یاد ہے، وقینا عذاب النار، اے پروردگار ہمیں آگ کے عذاب سے بچا دے. کسی کو بچا دینا وقا یقی، وقایتن، اور خود بچ جانا، یہ باب افتعال میں آئے گا، ابتقا. ابتقا میں واو اور تا مل گئے اور اتقا بن گیا، متقی، بچنے والا، اور تقوی اسی سے ہے. جو بچنا چاہے، بچنا کس چیز سے چاہے؟ تقوی کی بہت سی منزلیں ہیں. سب سے پہلی منزل تو یہ ہے کہ اگر ایک انسان، عام انسان ہے، ابھی اسے نہ تو معرفت خداوندی حاصل ہوئی ہے، نہ وہ آخرت کا علم اسے حاصل ہوا ہے، لیکن اس کے اندر اس کا ایک ضمیر موجود ہے، زندہ ہے، اس کے اندر حس ہے، اخلاقی مورل سینس ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ شے بری ہے، یہ اچھی ہے. اس لیے کہ یہ چیز تو جیسا کہ قرآن مجید کا فلسفہ ہے، کہ یہ نفس انسانی میں الہامی طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ پہچان ودیت کر دی ہے. وہ نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا وتقواہا، اور نفس انسانی اور جو اسے بنایا، سوارا، درست کیا، اور اس میں الہامی طور پر فجور اور تقوی کا علم جو ہے وہ ودیت کر دیا. تو انسان بائی ہز ویری نیچر وہ جانتا ہے کہ یہ کام اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ خراب ہے اور یہ اچھا ہے، یہ ایول ہے، یہ گڈ ہے. لہذا اگر کسی کی وہ حس جو ہے، اخلاقی حس، وہ اگر برقرار ہے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ بچنا چاہے گا کسی غلط کام سے، برے کام سے. یہ بھی تقوی کی ایک کیفیت ہے، اور یہی اصل میں وہ منزل ہے، ابتدائی منزل، جس کا کہ سورہ بقرہ کے آغاز میں تذکرہ کیا گیا کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، یعنی وہ لوگ جن کے اندر ان کی اخلاقی سینس برقرار ہے،
اخلاقی حس جو ہے برقرار ہے، ان کا ضمیر زندہ ہے، وہ بدی کو بدی جانتے ہیں اور بھلائی کو بھلائی سمجھتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ بدی سے بچے اور بھلائی کی طرف جھکے، ان لوگوں کے لیے ہدایت، ان لوگوں کے لیے رہنمائی۔ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر یہ مادہ انسان کے اندر نہیں ہے تو آپ بہترین سے بہترین ہدایت اس کے سامنے رکھ دیجیے، وہ بیکار ہوگا، بالکل ایسے ہوگا جیسے بھینس کے آگے بین بجانا، اس کے سوا کچھ حاصل نہیں۔ لہذا قرآن مجید اگرچہ فی نفس ہی اپنے مقام پر تو یہ ہدایت ہے تمام نوع انسانی کے لیے، ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، لیکن یہ کہ اس سے استفادہ کر سکتے ہیں صرف وہ لوگ جن کے اندر وہ حصے تقویٰ موجود ہو، جن کے اندر طلب اندر سے موجود ہو کہ وہ برائی سے بچیں اور بھلائی کا اختیار کریں۔ لیکن اس سے آگے بڑھ کر یہ تقویٰ جب اللہ تعالیٰ کا علم بھی انسان کو حاصل ہو جائے، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، تو اب اس تقویٰ کے اندر ایک اور رنگ پیدا ہوگا، اور وہ یہ کہ ہر اس کام سے انسان بچے جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے، ہر اس کام سے بچے جس پر کہ آخرت میں سزا کی وعید ہے۔ تو یہ گویا کہ تقویٰ کا اب ایک اگلی منزل آ گئی۔ لیکن یہاں تک بھی تصور جو ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ کسی نہ کسی درجے میں منفی تصور ہے۔ لیکن سورہ مائدہ جو اگلی سورت ہے سورہ نساء کے بعد، اس کی آیت نمبر 93 سے ہمارے سامنے ایک عظیم حقیقت آتی ہے کہ تقویٰ تو اصل میں ایک ڈرائیونگ فورس ہے، ایک موٹیویٹنگ فورس ہے، جو انسان کو بہتر سے بہتر، بلند سے بلند تر روحانی مقامات تک لے جانے والی ہے۔ اذامت تقو و آمنو سمت تقو، اذامت تقو و آمنو وعمل الصالحات، سمت تقو و آمنو، سمت تقو و احسنو واللہ یحب المحسنین۔ تو اس آیت کو میں بیان کر چکا ہوں تقریباً ایک گھنٹے کے اپنے بیان میں، اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ حدیث جبرائیل میں، جس میں کہ اخبرنی عن الاسلام، اخبرنی عن الایمان، اخبرنی عن الاحسان، یہ تین سوالات حضرت جبرائیل نے کیے تھے حضور سے، حضور نے اس کے جواب دیے تھے، ان دونوں کے درمیان کوریلیشن میں واضح کر چکا ہوں۔ تو یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اب یہاں پہ اصل بات کیا ہے کہ انسانی معاشرت کے اندر ظاہر بات ہے کہ سب سے زیادہ جس شے کی ضرورت ہے وہ تقویٰ ہے، اس لیے کہ سب سے پہلے افراد کو بچنا ہے برائی سے، اور پھر معاشرے کو بچانا ہے برائی سے۔ تو تقویٰ کی روح اگر معاشرے میں کار فرما ہوگی، اور تمام جو بھی افراد ہیں معاشرے کے، وہ سب کے سب اپنا فرض ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے، اس لیے کہ اگر نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں باس پرس ہو جائے گی۔ دوسروں کے حقوق ادا کرنے کو تیار ہوں گے، اس لیے کہ اگر نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں باس پرس ہو جائے گی۔ تو یہ احساس تقویٰ جو ہے، یہ فرد سے پھر پورے معاشرے کے اندر جو سرایت کرتا ہے، تو ایک ایسا معاشرہ وجود میں آتا ہے اجتماعی طور پر کہ جس میں عدل ہے، احسان ہے، سکون ہے، اطمینان ہے، ہر ایک جو فرض ادا، جس کے ذمے جو فرض ہے وہ ادا کر رہا ہے، اور جس کا بھی جو بھی حق ہے وہ اسے مل رہا ہے۔ تو اس کے لیے لازم ہے کہ تقویٰ در حقیقت وہ جڑ اور بنیاد بن جائے کسی معاشرے کے اندر۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو۔ رب کے معنی اگرچہ پروردگار زیادہ کیے جاتے ہیں ربوبیت کے حوالے سے، لیکن رب کا مفہوم ایک مالک کا بھی ہے، رب الدار، گھر کا مالک، رب المال، جو مال کا مالک ہے، دولت کا مالک ہے۔ جیسے کہیں اگر کوئی مضاربت ہو رہی ہے تو مضاربت میں سرمایہ ایک کا ہوتا ہے، محنت دوسرے کی ہوتی ہے، تو ایک رب المال کہلائے گا وہ شخص کے جو سرمایہ کا مالک ہے، دوسرا جو ہے وہ عامل کہلائے گا، وہ عمل کرنے والا ہے، وہ محنت ہی ہے، وہ کوشش کر رہا ہے، وہ جد و جہد کر رہا ہے، وہ کام کر رہا ہے۔ تو رب اصل میں مالک کو بھی کہتے ہیں۔ تو رب، اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو، اپنے اس رب کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرو، اپنے اس رب کو ناراض کرنے سے اپنے آپ کو باز رکھنے کی کوشش کرو جس نے تمہیں پیدا کیا۔ من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا، تمہیں پیدا کیا ایک جان سے اور اسی سے بنایا اس کا جوڑا۔ یہ آیت جو ہے اس اعتبار سے مشکلات القرآن میں سے، یہ مضمون تو بار بار قرآن میں آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے ضمن میں ایک جان سے پیدا کیا، اس سے مراد حضرت آدم علیہ السلام، اور زوج اس کے پیدا کی اس کو ہے حضرت حوا سلام علیہا۔ لیکن یہ ہے کہ ان کی کس طور سے تخلیق ہوئی ہے، بعض روایات میں جو آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے حضرت آدم کو پیدا کیا، اور حضرت آدم جب کہ سوئے ہوئے تھے تو ان کی ایک پسلی نکالی، اور اس پسلی سے حضرت حوا کی تخلیق ہوئی۔ یہ روایت ہمارے ہاں عام مذہبی طبقات کے اندر بہت عام ہے، لیکن یہ روایت ہو سکتا ہے کہ یہ روایت اپنی جگہ سند کے اعتبار سے درست ہو،
لیکن آیا اس کا مفہوم وہی ہے کہ جو الفاظ سے متبادر ہو رہا ہے، ظاہر ہو رہا ہے، یا یہ کہ یہ کوئی استعارہ ہے کسی شے کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے؟ اس لیے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ عورت کی مثال پسلی کسی ہے، جیسے پسلی کے اندر ٹیڑھ ہے اور ٹیڑھ اس کی فطرت ہے، اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی، اسی طرح عورت کی فطرت میں بھی کچھ ہے، ٹیڑھ ہے، وہ ناز والے نیاز کیا جانے، وہ ناز کا انداز اس کا ایک ہوتا ہے، یہ اس کی اپنی فطرت کے اندر ہے، تو اس کو اسی اعتبار سے ڈیل کرو اور اس کے جذبات اور اس کے احساسات کا لحاظ رکھو اور پاس کرو، ورنہ اگر اسے زبردستی سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی۔ تو ہو سکتا ہے کہ اسی مفہوم کے اندر اس حدیث کے اندر وہ لفظ آ گئے ہوں، اس لیے کہ قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے، جبکہ ہمیں یہ اصول معلوم ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن مجید کا ایک حصہ دوسرے حصے کی وضاحت کرتا ہے، تو اب ہمیں سورہ نحل میں آیت ملتی ہے واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اے لوگو، اب یہاں جمع کا صیغہ ہے، اے لوگو اللہ نے تمہارے لیے تمہاری ہی نفوس میں سے بیویاں بنا دی۔ اب اس کے کیا معنی ہوئے؟ کیا ہم میں سے ہر ایک کی پسلی سے اس کی بیوی کی تخلیق ہوئی ہے؟ اب یہ تو محال مطلق ہے، یہ ظاہر بات ہے کہ یہ ناممکن والی بات ہے، یہ مشاہدے کے خلاف ہے، حقیقت کے خلاف ہے، لہٰذا یہاں پہ ترجمہ کچھ اور کرنا پڑے گا، اور یہ مضمون جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم از کم دو جگہ ضرور آتے ہیں، لہذا یہ مضمون سورہ شورا میں پھر دوبارہ آیا ہے، جعل لکم من انفسکم ازواجا ومن الانعام ازواجا یذرؤکم فیہ، اللہ نے تمہارے لیے تمہارے نفس سے تمہارے جوڑے پیدا کر دیے اور حیوانات میں بھی جوڑے پیدا کر دیے، اور اسی کے ذریعے سے وہ تمہاری نسل کو پھیلاتا ہے، آگے بڑھاتا ہے، تمہاری افزائش نسل کرتا ہے۔ تو یہ مضمون قرآن میں دو دفعہ آیا، تو جب جمع کے سیجے میں آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پسلی والا معاملہ یہاں پر کسی طور سے منطبق نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک ہی جان ہے کہ جس سے یہ دونوں سیکسز وجود میں آئے ہیں۔ اب اس میں ظاہر بات ہے کہ جدید جو سائنس ہے اور اس نے جو بھی ترقی کی ہے اور ارتقاء کا جو ایک نظریہ ہے، اس کے حوالے سے جو حقائق سامنے آئی ہیں کہ جو سب سے پہلے حیوانات پیدا کیے گئے ہیں ان کے اندر سیکس نہیں تھا۔ امیبا، امیبا ایک سیل کا جانور ہے، ایک سیل کا حیوان ہے، اس میں نہ کوئی میل ہے نہ فیمیل ہے۔ ریپروڈکشن کیسے ہوتی ہے؟ کہ اس ایک سیل کے دو سیل ہو گئے تو ریپروڈکشن ہو گئی، پیرنٹ ختم ہو گیا تو دو بچے اس کے پیدا ہو گئے۔ اب دو سے وہ چار ہو جائیں گے، پیرنٹ ختم ہوتے جائیں گے اور وہ اولاد بڑھتی چلی جائے گی، لیکن یہ کہ ذرا اور آگے چلتے ہیں حیوانات میں، ذرا ہائر اسکیل پر آ کر اب سیکس ظاہر ہوتا ہے، اب میل اور فیمیل کی جو ہے وہ ڈفرینسیشن آتی ہے۔ اس اعتبار سے گویا کہ پہلے وہ نفس یا نفس کہا گیا ہے، جان ایک ہی تھی، ایک ہی جان سے پھر اس کا جوڑا بنایا گیا، اسی میں سے نکلا ہے۔ اور یہاں پر اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے بہترین لفظ یہ ہوگا کہ خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا، تمہیں بنایا ایک ہی جان سے اور ایک ہی نوع سے بنایا اور اسی نوع سے اس کا جوڑا بنایا۔ اب آپ کو معلوم ہے بکری ہے، بکرا ہے، یہ دونوں نوع تو ایک ہیں، جنس مختلف ہے، یہ فیمیل ہے وہ میل ہے، بیل ہے گائے ہے، نو ایک ہے، سپیشیز ایک ہے، اس کے اندر سیکسز کا فرق ہو گیا ہے، مرد اور عورت یہ نو ایک ہے، ظاہر بات ہے اس کے اندر یوں سمجھیے کہ پورے جسمانی نظام کے اندر بھی 90% تو وہی معاملہ ہے جو مرد کا ہے وہ عورت کا ہے، زیادہ سے زیادہ 10% کے اندر آپ فرق محسوس کریں گے۔ تو انسان ہونے کے ناطے عورت اور مرد ایک ہی ہے، اس میں ادھر بھی اشارہ ہو گیا کہ عورت کوئی گھٹیا مخلوق نہیں ہے، عورت جو ہے نہ تو وہ کوئی دیگر مخلوق ہے، اس ایک ہی جان سے مرد اور عورت دونوں وجود میں آئے ہیں، ایک ہی جو کہ بغیر کسی سیکشول پریزنٹیشن کے جو اینیملز ہوتے تھے اسی سے وجود میں آئے ہیں کہ جن کے اندر سیکس ظاہر ہوا ہے، تو ایک ہی جان سے دونوں کا آغاز ہے۔ اس اعتبار سے شرف انسانیت کا جہاں تک تعلق ہے اس میں دونوں برابر کے شریک ہیں۔ یہ تصور جو رہا ہے دنیا میں عام طور پر کہ عورت گھٹیا ہے، اور خاص طور پر یہ ایول کا لفظ جو ہے انگریزی زبان میں ایول ایو سے بنا ہے، ایو حضرت حوا کو کہتے ہیں، گویا کہ حضرت حوا ہی در حقیقت ساری خرابی کی جڑ تھی۔ چنانچہ بائبل میں بھی یہ آتا ہے جو قرآن مجید میں اس کی نفی کی گئی ہے کہ حضرت حوا کو ورگلایا تھا شیطان نے اور پھر حوا نے ورگلایا تھا حضرت آدم کو علیہ السلام، قرآن مجید میں یہ نہیں ہے، فاضل لہما الشیطان عنہا
ان دونوں کو شیطان نے پھسلا دیا اور ان کے پاؤں ڈگمگا دیے، اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کروا دی، وہ تصدیہ کا صیغہ ہے. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ. اور ان دونوں نے ہی پھر معافی مانگی تھی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یہ نہیں ہے کہ شیطان نے جو ہے پہلے حضرت حوا کو ورغلایا اور حضرت حوا نے پھر آدم کو ورغلایا، اس کا کوئی ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے. اور اس طریقے سے قرآن مجید تورات میں جو غلط تصورات شامل ہو گئے ان کی نفی کر دیتا ہے، ان کی کاٹ چھانٹ کر دیتا ہے کہ وہ سارے تصورات غلط ہو جاتے ہیں. جس طریقے سے کہ تورات اس تصور سے خالی ہے کہ حضرت آدم سے اور حضرت حوا سے جو خطا ہو گئی، جو غلطی ہو گئی، اس پر انہوں نے معافی مانگی، اللہ نے معاف کر دیا. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی. اب اس کا ذکر تورات میں نہیں ہے، بک آف جینیسس جو ہے اس ذکر سے خالی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کتنا بڑا نتیجہ نکلا کہ یہ تصور ان کے یہاں عام ہو گیا کہ نسل آدم کا ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ اپنے جد امجد آدم کے گناہ کا اثر لے کر پیدا ہوتا ہے. وہ پیدائشی طور پر گناہ گار ہے، گناہ کی گٹھڑی لے کر دنیا میں آتا ہے. جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ نہیں، قطعاً نہیں. کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یهودانہ او یمجسانہ او ینصرانہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ہر بچہ جو ہے نسل آدم کا وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. یہ اس کے والدین ہوتے ہیں جو یا تو اسے یہودی بنا لیتے ہیں یا مجوسی بنا لیتے ہیں یا نصرانی بنا لیتے ہیں، یعنی یہ اس کی تعلیم و تربیت کا نتیجہ ہے جو بعد میں وہ یہودی بن گیا یا نصرانی بن گیا. لیکن ہر بچہ جو آتا ہے کلین سلیٹ لے کر آتا ہے، وہ فطرت لے کر آتا ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ تو فطرت اللہ ہے جو لے کر آتا ہے، جس پر کہ اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. تو دیکھیے زمین و آسمان کا فرق ہو رہا ہے. کہاں یہ کہ عورت کو مجسم برائی کہا گیا، اسی لیے روحانی دنیا کے اندر یہ سمجھا گیا کہ لازم ہے کہ عورت سے انسان دور رہے، شادی بیاہ کا کوئی تصور نہیں. راہب ہو، راہبائیں ہوں، سادھو ہوں، بھکشو ہوں، وہ شادی وادی نہ کریں، عورت کے قریب نہ جائیں. عورت تو مجسم برائی ہے، ایول ہے، مجسم برائی ہے، لہذا اس سے بچ کر رہنا ضروری ہے. یہ تصور بڑا ہی یوں سمجھیے کہ اینٹی سوشل تصور ہے، یہ تمدن کی جڑ کاٹ دینے والا تصور ہے. جبکہ اسلام کہتا ہے نہیں، در حقیقت ہی ایک ہی جان سے دونوں وجود میں آئے ہیں. ڈفرینسیشن آف سیکسز جو ہوئی ہے، لیکن شروع میں کوئی ڈفرینسیشن نہیں تھی، وہ ایک ہی جان سے پیدا کیا اور اسی کی نوع سے اس کا جوڑا بنایا. خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. اب یہ کہ جب وہ ارتقاء کے تمام مراحل طے کر کے یہ دونوں سیکسز جب اس شکل میں ظاہر ہوئے کہ ایک حضرت آدم اور ایک حضرت حوا علیہ السلام، اب ان سے نسل انسانی چلی ہے. میری جو چھوٹی سی کتاب آ چکی ہے اس موضوع پر، میں اپنے خیالات کو اب واضح طور پر بیان کر چکا ہوں. اس سے پہلے میں ذرا اس میں تھوڑا بہت احتیاط کیا کرتا تھا کہ ہمارے عام جو مذہبی تصورات ہیں بعض چیزیں اس میں اس سے ٹکراتی ہیں. لیکن اب میں نے، ظاہر بات ہے کہ عمر کی آخری سٹیج ہے، میں چاہتا ہوں کہ جو بھی کچھ جن جن چیزوں پر اللہ تعالیٰ نے مجھے انشراح صدر عطا فرمایا ہے میں اس کو بیان کر دوں. لہذا وہ ایجاد و ابداع عالم جو میری کتاب ہے، یہ دنیا کیسے پیدا ہوئی ہے، تھیوریز آف دی کریشن آف یونیورس، اس وقت جو ہے بہت بڑا موضوع ہے سائنس کا، فزکس کا. پھر یہ کہ انسان کیسے پیدا ہوا ہے، یہ بہت بڑا موضوع ہے کہ جو کہ بایولوجی کا ہے. تو اس حوالے سے، لیکن یہ کہ اس میں جو بھی میرا نقطہ نظر ہے میں نے اسے بیان کر دیا ہے، وہ کتابچے کی شکل میں شائع ہو چکا ہے. بہرحال خلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. ایک انسانی جوڑا جو آدم اور حوا کی شکل میں وجود میں آ گیا، تو پھر ان سے کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو زمین میں پھیلا دیا. بسا یا بسو، پھیلا دینا، بکھیر دینا. بس منہما، ان دونوں سے. اب ظاہر بات ہے کہ آج جو بھی نسل آدم دنیا میں موجود ہے، یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ 6 بلین سے زیادہ اب ایکسیڈ کر گئی ہے ہماری پاپولیشن، 600 کروڑ سے بڑھ گئی ہے. جب بوسنیا کی جنگ جاری تھی تو ایک بچہ جو ہوا تھا، پیدا ہوا تھا بوسنیا ہی میں، اس پر کہا گیا تھا کہ یہ 600 بلین کا کے بعد اب پہلا نمبر ایک جو ہے، 7 بلین کا پہلا فرد یہ ہے، فرد نوع بشر کے جو پیدا ہوا ہے بوسنیا میں. بہرحال اب ہماری تعداد جو ہے وہ 6 بلین سے زیادہ ہے. لیکن یہ سب کون ہیں؟ آدم اور حوا کی نسل، ایک ہی نسل انسانی ہے. اس کے جو نتائج نکلتے ہیں در حقیقت تمدنی اعتبار سے، میں بعد میں واضح کروں گا. واتقوا اللہ،
اب دیکھیے تقویٰ کی اہمیت کا عالم، ایک ہی آیت میں دو مرتبہ حکم، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجہا، اور دوبارہ فاتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جس کا تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو۔ یہ فطرت انسانی کی ایک ایسی حقیقت کی طرف جو ہے اشارہ کیا گیا ہے جو سب کے علم میں ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ مانگنے والا سائل جو ہے بھکاری اللہ کے نام پر مانگتا ہے، اللہ کا واسطہ دیتا ہے، اللہ کا حوالہ دیتا ہے۔ عام طور پر بھی ہم عام معاملات کے اندر اللہ کے واسطے کو استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر گھریلو معاملات میں جب چپکلش ہو جائے اور شوہر اور بیوی کے درمیان جو عدم موافقت ہو جائے اور صورتحال جو ہے سیپریشن کے قریب پہنچ رہی ہو، طلاق یا خلا کے آس پاس پہنچ گیا ہو معاملہ، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر و بیشتر جو ہیں پھر بڑے بوڑھے جو ہیں اللہ کا واسطہ دیتے ہیں، خدا کا نام مانو، اپنے معاملات کو درست کرو، بچے برباد ہو جائیں گے، گھر اجڑ جائے گا، کیا کر رہے ہیں۔ تو اللہ کا واسطہ جو ہے یہ در حقیقت دنیا میں فطرت انسانی کے گویا کے مسلمات میں سے ہے، جیسے یہ مسلمہ قرآن مجید میں بار بار کہا گیا ہے کہ جب تم سمندر میں ہوتے ہو اور تمہاری کشتی چل رہی ہے، جہاز رواں ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد کوئی جھکڑ آ گیا، طوفانی ہوا آ گئی اور وہ طوفان کے اندر موجیں اٹھنے لگیں، اس وقت پھر تم پکارتے ہو صرف اللہ کو، اے اللہ اگر تو نے ہمیں بچا لیا، اس وقت تمہارے معبود جو ہیں جھوٹے معبود، من گھڑت جو معبود تمہارے ہیں، ان میں سے کسی کو تم نہیں پکارتے، کوئی لات کو عزا کو بنات کو نہیں پکارتے، اے اللہ اگر بچا لے گا ہمیں تو ہم پھر پوری زندگی سیدھے راستے پر چلیں گے، تم عہد کرتے ہو اللہ سے، لیکن پھر جب اللہ تمہیں بچا کر لے آتا ہے خشکی پر پھر تم بھول جاتے ہو کہ تم نے اللہ سے کیا وعدہ کیا تھا۔ یہ بات قرآن مجید میں بار بار آئی ہے۔ تو جس طرح فطرت کے مسلمات میں سے یہ ہے، بدیہیات میں سے یہ ہے کہ جب انسان انتہائی تکلیف میں ہوتا ہے تو اللہ ہی کو پکارتا ہے، اسی طریقے سے جب بھی کہیں بے بس ہو کر کسی کو واسطہ دینے کی بات جو ہے اگر آئے گی تو وہاں ظاہر بات ہے کہ اللہ ہی کا واسطہ ہوگا۔ تسالون بہی، جس کے حوالے سے تم ایک دوسرے سے اپیل کرتے ہو، ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، ایک دوسرے سے مانگتے ہو۔ والارحام، اور رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو، یہ جو ہے بہت اہم موضوع ہے قرآن مجید کا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے تقویٰ کے ساتھ ہی رحمی رشتوں کا لحاظ رکھنا، تعلق رحمی، رحم۔ اب یہ دیکھیے، اس کے لیے میں حدیث قدسی بھی آپ کو سنانے والا ہوں کہ لفظ رحمت سے رحم ہے، رحم کیا ہے؟ بچے دانی، ماں کے جسم میں وہ عضو ہے جس میں کہ بچہ پروان چڑھتا ہے، بچہ جو ہے جنین جو ہے اس کے اندر پرورش پاتا ہے، وہ بچے دانی جو ہے وہ رحم ہے۔ رحمت، رحیم، رحمان، اسی سے مشتق ہے لفظ کے جو اس کے لیے نام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اس کے اندر اتنی شدید رحمت ہے۔ ظاہر بات ہے ماں کی مامتا اور ماں کی رحمت اور ماں کی محبت سے بڑھ کر تو دنیا میں کسی اور رحمت کا اور کسی اور محبت کا اور کسی اور جو ہے کسی طرح کے قلبی تعلق کا کوئی تصور ممکن ہی نہیں ہے، جس قدر اس میں جوش و خروش ہوتا ہے۔ تو یہ رحم جو ہے اس کے حوالے سے، اس رحم مادر پر بھائی اور بہنیں آپس میں جڑ جاتے ہیں۔ تو قطع رحمی اور صلہ رحمی، یہ دو چیزیں ایک دوسرے کے مقابل آ جائیں گی، رحمی رشتوں کو کاٹنا اور رحمی رشتوں کو جوڑنا۔ صلہ رحمی بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے، اور قطع رحمی بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ اور اس میں اب آپ دیکھیے تمدنی اعتبار سے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مسائل جو ہیں بڑی بنیادی چیزیں ہیں، کہ ایک ماں کے رحم پر بھائی بہن یہ جڑ گئے، دادی کے رحم پر جا کر ایک زیادہ وسیع تر سرکل ہے جو جڑ گیا ہے، پر دادی کے رحم پر جا کر ایک اور وسیع تر سرکل ہے جو جڑ گیا ہے، اور حوا کے رحم پر جا کر پوری نوع انسانی جڑ گئی ہے ایک رشتہ اخوت کے اندر۔ سب کے درمیان ایک بھائی چارہ ہے، اس لیے کہ بہرحال کوئی کالا ہو، کوئی پیلا ہو، کوئی سفید ہو، کوئی لال ہو، کوئی مشرق کا رہنے والا ہو، کوئی مغرب کا رہنے والا ہو، کوئی سی زبان ہے، تو سب حوا کی اولاد، حوا کی نسل، آدم اور حوا کی اولاد، حوا ہی کے رحم سے درجو سمجھیے کہ نسل انسانی کا یہ پورا درخت جو ہے یہ پھوٹا ہے، تو کہاں سے؟ رحم حوا سے۔ اس حوالے سے رحمی رشتوں کا لحاظ رکھنا جو ہے یہ در حقیقت معاشرت کے اندر ایک جو ہے خوبصورتی، ایک صلح جوئی کی کیفیت، ایک محبت کی چاشنی، اور نہ صرف عدل بلکہ احسان، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان، احسان، آگے بڑھ کر بھلائی کرنا، نیکی کرنا، صلہ رحمی کرنا، رحمی رشتے کو جوڑنے کی کوشش کرنا،
تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو، اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے اور نگہبان ہے، تمہارا ہر ہر عمل اس کی نگاہ میں ہے۔ اب اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، میں آپ کو یہ حدیث قدسی سنا دیتا ہوں۔ یہ متفق علیہ روایت ہے، بخاری اور مسلم دونوں کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں۔ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی خلق الخلق حتی اذا فرغ منہم، یقیناً اللہ تعالی نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا یہاں تک کہ جب اللہ تعالی اپنی اس تخلیق کے عمل سے فارغ ہو گیا، قامت الرحم، تو اب رحم کھڑا ہو گیا، فقالت، اور اس نے یہ کہا، ھذا مقام العائذ کا من القطیع، کے پروردگار یہ مقام ہے اس ہستی کا کہ جو تیرے پناہ میں آئے قطع رحمی سے۔ اب رحم جو ہے گدر حقیقت فریاد کر رہا ہے کہ اللہ میں یہاں جو کھڑی ہوں اس وقت، یا کھڑا ہوں، میں اس لیے کھڑا ہوں کہ جو مجھے کاٹے اس سے تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے، قطع رحمی سے مجھے بچا۔ قال نعم، اور اللہ نے فرمایا کیوں نہیں، ٹھیک ہے تم صحیح کہہ رہی ہو، اما ترضین، کیا تو اس پر راضی نہیں ہے، ان اصل من وصل کے، کہ میں جڑوں اس سے جو تجھ سے تجھے جوڑے، وہ اقطع من قطع کے، اور میں کٹ جاؤں اس سے جو تجھے کاٹے۔ اب یہ حدیث قدسی کے الفاظ ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ جڑتا ہے کس سے، جو رحم کو جوڑتا ہے، رحمی رشتوں کو جوڑتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کٹ جاتا ہے، تعلق لا تعلق ہی اختیار کر لیتا ہے اس سے کہ جو رحمی رشتوں کو توڑتا ہے۔ قالت بلا، تو اس رحم نے کہا کیوں نہیں، قال فذلک لکے، تو ٹھیک ہے یہ فیصلہ میرا ہے، یہ فیصلہ جو ہے تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے صادر ہو گیا، جو تجھے کاٹے گا میں اس سے کٹ جاؤں گا، اور جو تجھے جوڑے گا میں اس سے جوڑوں گا۔ ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث قدسی بیان فرما کر پھر حضور نے فرمایا، اقرؤوا ان شئتم، اگر تم چاہو تو سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آیت بھی تلاوت کر لو، فہل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمى ابصارہم، تو کیا اس کا اندیشہ نہیں ہے کہ اگر اسی حالت میں کہ ابھی تمہاری تربیت نہیں ہوئی ہے، تزکیہ نہیں ہوا ہے، تمہاری نیتوں کا بھی کھوٹ پوری طریقے سے باہر نہیں نکلا ہے، اگر کہیں تمہیں حکومت مل جائے، تمہارے ہاتھ میں اختیارات آ جائیں، تو تم زمین میں فساد مچاؤ گے اور رحمی رشتے قطع کرو گے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے نتیجے میں پھر تمہیں اندھا بھی کر دے گا، لعنت بھی کرے گا، فاصمہم، اور ان کو بہرا بھی بنا دے گا، وعمى ابصارہم، اور ان کی نگاہوں کو بھی اندھا کر دے گا۔ تو یہ ہے قطع رحمی، اور اس کے ضمن میں جو یہ متفق علیہ روایت ہے، بخاری کے الفاظ اور بھی ہیں، القالت قال اللہ تعالی من وصل کے وصلت ہوں ومن قطع کے قطعت ہوں، اے رحم مادر، جو تجھے جوڑے گا میں اس سے جڑوں گا، اور جو تجھے کاٹے گا میں اسے کٹ لوں گا۔ ایک اور حدیث متفق علیہ جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرحم معلقۃ بالعرش، رحم جو ہے وہ عرش سے معلق ہے، لٹکا ہوا ہے، تقول، اور وہ یہ کہتا ہے، رحم کہتا ہے، من وصلنی وصلہ اللہ، دیکھو جو مجھے جوڑے گا اللہ اسے جوڑے گا، ومن قطعنی قطعہ اللہ، اور جو مجھے کاٹے گا اللہ اسے کاٹ دے گا۔ یہ ہے اہمیت رحمی رشتوں کی، اور ظاہر بات ہے کہ اس رحمی رشتے ہی کی بنیاد پر کوئی تمدن جو ہے مستحکم ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، اس کے اندر محبت اور اخوت کی چاشنی پیدا ہوتی ہے، اس میں تعاضد اور تناسر، ایک دوسرے سے مدد، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی کیفیات پیدا ہوتی ہے۔ تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، تمہارے ہر ہر عمل اور ہر ہر قول کو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، تمہیں اپنے ہر قول اور ہر عمل کی جواب دہی کرنی پڑے گی۔ ایک بات تو اس آیت کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ خطبہ نکاح میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معمولاً اس آیت کی تلاوت فرماتے تھے، تو اس سے دو باتیں سامنے آتی ہیں، ایک تو مناسبت یہ ہے کہ جیسے اس میں ذکر ہے حضرت آدم اور حضرت حوا سے نسل انسانی کے آگے بڑھنے کا،
اسی طرح نکاح جو ہوتا ہے اس میں حوا کا ایک کی ایک بیٹی اور آدم کا ایک بیٹا, پھر رشتہ ازدواج میں منسلک ہوتے ہیں اور ان سے آگے نسل چلتی ہے. تو مشابہت کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو بھی شامل کیا. کل چار آیتیں آپ پڑھتے تھے نکاح کے خطبے میں, ان میں سے ایک یہ ہے. دوسرے یہ کہ اس میں خاص طور پر رحمی رشتے کا لحاظ, اس لیے کہ اب ہر نکاح کے بعد ایک نیا رحمی رشتہ وجود میں آنے والا ہے, تو رحمی کا رحم کا صلہ رحمی کی اہمیت اور اس کی جو ضرورت ہے اس کو یہاں پہ نمایاں کیا گیا. تیسرے یہ کہ معلوم ہوا کہ خانگی زندگی میں سب سے بڑی شے جو درکار اور مطلوب ہے وہ تقویٰ ہے, اس لیے کہ ایک معاملات ہوتے ہیں کہ جو مثلا منڈی کے معاملے ہیں, بازار کے معاملے ہیں, سود کاروبار کا معاملہ ہے, اس میں کوئی معاہدہ ہوا ہے, اس کی کوئی خلاف ورزی کر رہا ہے, آپ کہیں کوئی دہائی دے سکتے ہیں, کہیں جا کر کوئی پنچایت میں, کہیں کوئی پولیس میں کوئی پرچہ ہو, کچھ ہو کر سکتے ہیں. گھریلو معاملے ایسے ہیں, اب ظاہر بات ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت یہ پوری زندگی کے لیے جڑ گئے ہیں آپس میں, ان میں اگر غلط کام ہو رہا ہو, اگر مرد جو ہے عورت پر ظلم کر رہا ہو, تعدی کر رہا ہو, اس کے حقوق جو ہے ادا نہیں کر رہا ہے اور اپنے جو حقوق ہیں ان سے زائد اس سے طلب کر رہا ہے, اس کے حقوق غصب کر رہا ہے, تو یہاں پولیس پرچے کا امکان نہیں ہے. یہاں تو ظاہر بات ہے کہ اگر دل میں تقویٰ ہے, دل میں اللہ کا خوف ہے, دل میں یہ احساس ذمہ داری ہے, اگر یہ ہے کہ جواب دہی کا احساس جو ہے وہ مستحضر ہے کہ مجھے مر کر اپنے پروردگار کے حضور میں حاضر ہونا ہے اور جواب دہی کرنی ہے, تب تو وہ گھر کا ماحول صحیح رہے گا اور عمدہ رہے گا. اور ظاہر بات ہے گھر کا ماحول صحیح ہوگا تو اس میں جو نئی نسل پروان چڑھے گی وہ بھی بہترین ہوگی, وہ ایک صحت مند ماحول میں اس کا نفسیاتی ارتقاء ہوگا, ذہنی ارتقاء ہوگا, ان کی شخصیت جو ہے پروان چڑھے گی ایک صحت مند ماحول میں. اور گھر کے اندر اگر اس طرح کی گھٹن ہو, اگر ایک فریق جو ہے اس کو دبا لیا گیا ہے, ظاہر بات ہے دبا لیا گیا تو اس کے جذبات جو ہیں طریقے سے مجروح ہو رہے ہیں, اس کے دل کے اندر جو گھٹن ہے ظاہر بات ہے وہ گھر کی فضا کے اندر اس کی ریفلیکشن آتی ہے, بچوں پر اس کی ریفلیکشن ہوتی ہے, بچوں کے اندر بھی اس کا ایک رد عمل پیدا ہوتا ہے, اس سے ان کے اندر باغیانہ جذبات پیدا ہوتے ہیں باپ کے خلاف. یہ ساری چیزیں جو ہیں در حقیقت جو نفسیاتی عوارض جو پیدا ہوتے ہیں خانگی زندگی میں اس کا سبب کیا ہے, تقویٰ کا نہ ہونا. یہی وجہ ہے کہ خطبہ نکاح میں تو حضور یہ آیت بھی پڑھتے تھے جس میں کہ ایک آیت میں دو مرتبہ تقویٰ کا حکم میں آپ کو نوٹ کرا چکا, لیکن اس سے بھی بڑھ کر سورہ آل عمران کی جو آیت ہے, جو تقویٰ کے موضوع پر سب سے گاڑھی سب سے زیادہ تاکیدی آیت ہے قرآن مجید کی, وہ پڑھتے تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے, جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے, اب اس سے زیادہ تو تاکید کا کوئی انداز ممکن نہیں. صحابہ کرام تو اس پر گھبرا گئے تھے کہ اے اللہ کے رسول کس شخص کے لیے ممکن ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کر سکے. پھر جب سورہ تغابن کی آیت نازل ہوئی ہے فتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا, تقویٰ اختیار کرو اللہ کا جتنا بھی تمہارے حد امکان میں ہے, جتنا تمہارے بس میں ہے, اس پر پھر وہ مطمئن ہوئے کہ ہاں انسان اپنی امکانی حد تک تو کوشش کر سکتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنا, جبکہ خود حضور یہ فرماتے ہیں ما عبدنا کا حق عبادتک وما عرفنا کا حق معرفتک, اے پروردگار ہم تجھے نہ پہچان سکے جیسا کہ تجھے پہچاننے کا حق تھا, اور اللہ ہم تیری بندگی نہ کر سکے تیری عبادت نہ کر سکے جیسا کہ تیری عبادت کا حق تھا. تو جب حضور یہ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے تو کون اور شخص سے جو دعویٰ کر سکے گا. لیکن انداز قرآن کا کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور دیکھنا موت نہ آئے ہرگز مت مرنا مگر فرما برداری کی حالت میں. اور چونکہ موت کا کچھ پتہ نہیں ہے, اچانک آتی ہے, جب آتی ہے اچانک آ جاتی ہے, تو گویا کہ اس کے اوپر عمل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ کیا ہے, کوئی لمحہ معصیت میں نہ گزرے. جو لمحہ بھی معصیت میں گزرے گا کیا پتہ اسی لمحے جو ہے موت آ جائے دبوچ لے اور اس وقت انسان کسی گناہ کا ارتکاب کر رہا ہو. بہرحال اس آیت کا اس حوالے سے میں نے آپ کو اس حوالہ دے دیا ہے کہ یہ خطبہ نکاح کا جزو لازم ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے خطبہ نکاح. اب اس آیت کے حوالے سے ایک بات اور سمجھیے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا جو مصنع ہے, میں نے عرض کیا نا کہ آج بھی دوبارہ دہرایا اس بات کو کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم سے کم دو مرتبہ ضرور آتے ہیں. اس آیت کا مصنع جو ہے وہ سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 ہے. یا ایھا الناس, وہاں بھی یا ایھا الناس سے خطاب ہے, یا ایھا الناس انا خلقناکم
من ذکر و انثی، اے لوگو ہم نے پیدا کیا تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے، وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور تمہیں خاندانوں اور قبیلوں میں تقسیم کر دیا، قوموں قبیلوں میں تقسیم کر دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، دیکھو تم میں سے اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بڑا جو باعزت ہے وہ ہے جو سب سے بڑھ کر اللہ کا متقی ہے، ان اللہ علیم الخبیر، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کس میں کتنا تقویٰ ہے، خوب باخبر ہے کہ کون کتنا متقی ہے، اللہ تعالیٰ سے کسی کا تقویٰ چھپا ہوا نہیں ہے۔ ان دونوں آیتوں کے حوالے سے اصل میں قرآن مجید دو حقیقتوں کو نمایاں کرتا ہے، کل نوع انسانی اس کے درمیان دو چیزیں مشترک ہیں، ایک وحدت خالق، وحدت الہ، سب کا پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے، گورے کالے پیلے لال جو بھی ہیں، کافر مشرک مسلم محسن جو بھی ہیں، خالق سب کا ایک ہی ہے، نمبر ایک۔ دوسری قدر مشترک آدم اور حوا، آدم اور حوا جو ہیں ایک انسانی جوڑے کی اولاد ہیں، جدید تہذیب نے آ کر یہ دونوں چیزیں منہدم کر دی، اللہ کو ویسے ذہن سے خارج کر دیا، سیکولر ذہن، ایتھیسٹ ذہن، میٹیریلسٹک ذہن، ایگنوسٹک ذہن، سکیپٹک ذہن، ان تمام میں خدا خارج از بحث ہو گیا، لہذا وحدت آدم منہدم۔ اور ارتقاء کا جو فلسفہ بیان ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں یہ بات ثابت نہیں ہوتی، اس ارتقاء کے فلسفے کی روح سے، کہ کوئی ایک انسانی جوڑے کی اولاد ہے یہ تمام انسان، ارتقاء کا عمل چلا ہے کہ اسپیشیز وجود میں آئی ہے، اس اسپیشیز کی نسلیں چل رہی ہیں، آدم کون تھا اس کا کوئی ذکر نہیں، حوا کون تھی اس کا کوئی ذکر نہیں، وہ تو یہ ہے کہ ہم اگر جوڑتے ہیں، اگر ارتقاء کے بعض حقائق کو لے کر اس کو پھر قرآن اور سنت کے ساتھ جوڑیں گے تو پھر وہ بات ہوگی جو میں نے لکھی اپنی کتابچے کے اندر، وہ اگر آپ پڑھیں گے ایجاد و ابداع عالم تو اس سے بات واضح ہو جائے گی، لیکن ظاہر بات ہے جن کے سامنے وہ بات نہیں ہے تو وہ تو گویا کہ نو تقریباً جو مختلف قومیں ہیں یہ گویا کہ ان کے اوریجنز مختلف ہیں، کوئی ایک کامن جو ہے انسیسٹری، کہ ہمارا انسیسٹر کوئی کامن ہے، ایک جوڑا ہے انسان، انسانی جوڑا آدم اور حوا کا، وہ تصور ذہن سے خارج ہو گیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ آج انسان کو انسان سے جوڑنے والی کوئی شے موجود نہیں۔ اب آپ دنیا کا تصور کیجئے، دنیا سائنس کی ترقی کے نتیجے میں، ٹیکنالوجی کی ترقی کے نتیجے میں ایک گلوبل ویلج بن چکی ہے، انسانوں کے مابین فاصلے جو ہوا کرتے تھے تقریباً ختم ہو چکے ہیں، یہ گاؤں ہے، گلوبل ویلج ہے۔ اس کا لازمی تقاضا کیا ہے؟ کوئی عالمی ریاست قائم ہو، ورنہ تو یہ ہے کہ یہ آپس میں ٹکرائیں گے، لڑیں گے، بھیڑیں گے، پھر ان کے پاس اب کیسے کیسے ہتھیار ہیں، وہ ایٹمک اور ہائیڈروجن بم تو ایک طرف رہے، اس کے علاوہ بایولوجیکل اور کیمیکل جو بھی ہے ہتھیار، کس قدر خوفناک، کس قدر خطرناک، کتنے بڑے پیمانے پر اس سے تباہیاں انسانی نو انسانی پر آ سکتی ہیں، وہ اب بہت سے لوگ مسلح ہیں اس سے۔ تو نو انسانی گویا کہ اگر کوئی ایک ریاست وجود میں نہیں آتی، ایک حکومت قائم نہیں ہوتی، ایک سینٹرل معاشرہ جو ہے وجود میں نہیں آتا، تو نوع انسانی کا مستقبل بہت مخدوش ہے، بہت ہی اس کے اندر خطرے ہیں، بہت خطرات ہیں۔ یہ تقاضا تھا جس کے تحت لیگ آف نیشنز وجود میں آئی تھی، کہ تمام دنیا کی قوموں کی ایک لیگ بنائی جائے، لیکن لیگ آف نیشن ناکام ہوئی، اس لیے کہ انسانوں کو جوڑنے کے لیے کوئی قدرے مشترک تو ہے نہیں، ایک حبشی اور ایک سفید فام کیا قدر مشترک ہے ان کے درمیان؟ رنگ جو ہے چہرے کا جدا ہے، ان کے فیچرز جدا ہیں، ان کی زبانیں جدا ہیں، کیا چیزیں مشترک ہیں ان کے درمیان؟ اور ظاہر بات ہے کہ کسی فیئر پلے کے لیے، جسٹس کے لیے، انصاف کے لیے، محبت کے لیے، اخوت کے لیے کوئی قدر مشترک درکار ہے، وہ قدر مشترک موجود نہیں ہے دنیا کے پاس۔ لہذا لیگ آف نیشنز، وہ کبھی علامہ اقبال نے ابھی ان کے زمانے میں، ابھی شاید وہ مری نہیں تھی، تو وہ اشعار کہے تھے، تاریخی بیچاری کئی روز سے دم توڑ رہی ہے، ڈر ہے خبر بند نہ میرے منہ سے نکل جائے، تقدیر تو مبرم نظر آتی ہے وہ، لیکن پیران کلیسا کی دعا ہے کہ یہ ٹل جائے، لیگ آف نیشنز جو ہے مرنے والی ہے۔ اچھا، لیکن وہ ختم ہو گئی،
تقاضا موجود تھا کہ کوئی شہر تو ہو جو انسانوں کو جوڑے، قریب لائے، ایک مرکز میں بٹھائے جہاں پہ فیصلے ہوں. تو اس کے نتیجے میں یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن یو این او وجود میں آئی. اب یو این او کو وجود میں آئے وہ بھی 50 سال سے زائد ہو گئے، لیکن عدل و انصاف نام کی شے اس کے ہاتھ سے نہیں آ سکی. تیمور میں 1.5 سال کے اندر اندر ریفرنڈم ہو کر اور وہ آزادی ہو گئی اس کی. کشمیر میں 54 برس بیت گئے، کچھ نہیں ہوا. انصاف نام کی کوئی شے نہیں ہے. جہاں ان کا اپنا کوئی مفاد ہو، جہاں ان کی اپنی مصلحتیں ہوں، فوراً ایکشن ہو جائے گا، فوراً جو ہے پیس کیپنگ فورس پہنچ جائے گی، فوراً آبزرورس پہنچ جائیں گے. اور یہاں فلسطینی چیختے رہے چیختے رہے چیختے رہے کہ آبزرورس بھیجو، پیس کیپنگ فورس بھیجو، نہیں بھیجی گئی. اس لیے کہ یہاں تو ان کو مطلوب ہے یہ کہ جتنا بھی دبایا جا سکے فلسطینیوں کو دبا دیا جائے، اور جتنے بھی بڑے سے بڑے پیمانے پر یہودیوں کو جو بھی منفعت اور مصلحتیں حاصل ہو جائیں وہ کر سکتے ہو کر لیں. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ بھی ادارہ ناکام ہو چکا ہے اور نوع انسانی ایک کرائسس سے دوچار ہے. اب یہ ہے کہ ایک پولیس فورس کی حیثیت سے امریکہ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک بہت بڑی طاقت بنا کر، پوری دنیا کا جو ہے پولیس مین بنا کر، اگر وہ چاہتا ہے کہ کوئی نظم قائم ہو تو اس کو بھی ظاہر بات ہے کہ فطرت انسانی تو قبول نہیں کرے گی. چائنا سامنے آئے گا، اڑے گا. ابھی نارتھ کوریا کھڑا ہوا ہے، وہ اڑے گا. ابھی یورپ کے اندر بھی کچھ سرکشی کے آثار آ رہے ہیں، جرمنی سر اٹھا رہا ہے، روس نے بھی پھر کہیں نہ کہیں اپنا جو ہے کوئی بدلہ چکانے کی کوشش کرنی ہے. دنیا میں ایک ہی طاقت تو نہیں ہے. یہ یونیپولر فورس، یونیپولر ورلڈ اس وقت بن گئی ہے کہ امریکہ جو ہے سول سپریم پاور بن گیا دنیا کی اس وقت بظاہر، لیکن یہ کہ یہ زیادہ دیر رہنے والی شے تو نہیں ہے. تو کیا اس کے بعد کیا مستقبل ہے نوع انسانی کا؟ میں نے آج سے کوئی، میرا خیال ہے کہ 32-33 برس قبل ایک تقریر کی تھی جھنگ میں، قرآن اور امن عالم، طلبا کا ایک اجتماع تھا، اس میں میں نے وہ تقریر کی تھی. وہ اب کتابچے کی شکل میں آج تک بھی شائع ہو رہی ہے. تو میں نے اس میں امن عالم کے حوالے سے عرض کیا تھا کہ دیکھیے امن عالم کی، جس کی خواہش تو ہر ایک کو ہے، دنیا میں امن ہو، سکون ہو، عدل ہو، انصاف ہو، چین ہو، لیکن یہ کہ وہ کیسے آئے گا. اس کا نسخہ صرف اور صرف اسلام کے پاس ہے. اس لیے کہ نمبر ایک، امن عالم کے لیے ضروری ہے کہ انسانوں کو داخلی امن حاصل ہو، انٹرنل پیس. ون شوڈ بی ایٹ پیس ود ہم سیلف، اپنے وجود میں، اپنے قلب میں، اپنے ذہن میں، اپنے روح میں اطمینان نہیں ہے تو امن کیسے ہوگا؟ ڈسٹرب سائیکالوجی کے لوگ ہوتے ہیں کہ جو پورے امن عالم کو تہو بالا کر کے رکھ دیتے ہیں. ہٹلر جیسا آدمی کیا تھا؟ ایک سائیکالوجی کا کیس تھا نا، میگالومینیا اس کے اندر پیدا ہوا ہے، اور اس نے کیا کر دیا، کروڑوں انسان قتل ہو گئے. چنگیز خان ہو، کوئی اور ہو، وہ کیا کرتے تھے؟ در حقیقت ان کے اپنے اندر کا ایک طوفان تھا، وہ اندر کی ڈس سیٹسفیکشن تھی کہ جو بظاہر دوسرے طریقوں سے سیٹسفیکشن حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہ سارے جو ہے پاپڑ بیلے. تو اسلام میں عجیب بات یہ ہے کہ اس کی پہلی بنیادی اصطلاح کیا ہے؟ امن. ایمان، ایمان کے معنی اپنے آپ کو امن دینا. ایمان، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد سے اللہ کے انسانوں کے دلوں کو امن حاصل ہوتا ہے، اطمینان حاصل ہوتا ہے. سورہ انعام میں فرمایا، ایو الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. امن کا حقدار کون ہوگا؟ ایک خدا کا ماننے والا، یا وہ کہ جو بہت سے خداؤں کو مانتا ہے؟ پھر جواب دیا کہ نہیں، امن کا مستحق صرف وہی ہے جو ایمان لائے اللہ پر اور اپنے ایمان میں کسی شرک کی آمیزش نہ کرے. اولئک لہم الامن، انہیں امن حاصل ہوگا. اب آپ کو معلوم ہے یہ ہمارا سورہ تغابن کے مضامین کا اور اس کے درس کا حصہ ہوتا ہے. راضی برضائے رب، توکل علی اللہ. کوئی شے اگر ہاتھ سے نکل گئی تو رنج اور افسوس نہ ہو. لیکن لا تاسو علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم. اے اللہ، یہ چیز مجھے حاصل نہیں ہو سکی، ٹھیک ہے، اگر تیری مرضی یہی ہے یقیناً اسی میں کوئی میرے لیے خیر ہوگی. کوئی شکایت نہیں، کوئی شکوا نہیں. راضی برضائے رب، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. پروردگار، جو تیرا فیصلہ ہے میرے لیے وہ سراسر حق ہے. عدل فیہ قضاؤک، اے اللہ تیرا فیصلہ میرے بارے میں جو بھی ہے عدل پر مبنی ہے. جو بھی ہے بظاہر مجھے فوری طور پر پسند نہ بھی آئے، تب بھی وہ عدل پر مبنی ہے یقیناً. عدل فیہ قضاؤک، حضور کی ایک بڑی عظیم دعا جو ہے، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک
فی قبضتک ناصیتی بیدک ماذن فی حکمک عدل فی قضاؤک. پروردگار میں تیرا ایک بندہ ہوں، میرا باپ بھی تیرا ایک ادنا غلام تھا، میری ماں بھی تیری ایک ادنا کنیز تھی، میں تیرے قبضہ قدرت میں ہوں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، میرے وجود میں تیرا ہی حکم جاری و ساری ہے، اور میرے بارے میں جو فیصلہ تو کرے وہ عدل ہے، جو فیصلہ کرے. یہ ہے وہ عبدیت کا مقام، اللہ تعالیٰ کے ساتھ رشتہ. جب یہ رشتہ اللہ سے جڑ جاتا ہے تو اب وہ انٹرنل کانفلکٹس نہیں رہتے. وہ جو اندر کی کیفیات ہوتی ہیں، آدمی پیچ و تاب کھا رہا ہے، یہ کیوں ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، یہ نہیں ہونا چاہیے، اس نے کر دیا، اس نے کر دیا، اس نے مجھے نقصان پہنچایا، اس نے مجھے تکلیف پہنچا. نہیں نہیں، جو بھی چیز آ رہی ہے اللہ کے اذن سے آ رہی ہے، چاہے ذریعہ کوئی بن گیا ہے، مجھے کوئی تکلیف پہنچی ہے کسی بھی ذریعے سے پہنچی ہے، لیکن بغیر اس نے رب نہیں پہنچی ہے. ٹھیک ہے، قانون کے درجے میں اگر وہ لائق سزا ہے سزا دی جائے، لیکن یہ کہ اس کے خلاف وہ غصہ اور وہ جو ایک انسان کے اندر ہوتی ہے کہ اندر ہی اندر پیچ و تاب انسان کھا رہا ہے، وہ کیفیت نہیں رہے گی. جو اقبال کا شعر میں نے بارہ آپ کو سنایا ہے، برو کشید ز پیچا کہ ہست و بود مرا، چوک دہا کہ مقام رضا کشود میرا. ہمیں تو اس مقام رضا نے نکال لیا ہے ان تمام چیزوں سے، یہ پیچ و تاب کھانا اور سب، اس سے سب نکال لیا. اے اللہ جو تیری مرضی میں اس پر راضی ہوں. اچھا، اب اس کے نتیجے میں یہ انٹرنل پیس جو ہے انسان کا، انٹرنل ٹرانکولیٹی، انٹرنل پیس، یہ معاشرے میں سرایت کرتا ہے تو اس کا نام ہے اسلام. دیکھیں الفاظ، اسلام پھر پیس سے ہے، امن سے. اندازہ کیجئے کہ امن کے ساتھ تعلق جو ہے ہمارے دین کا کس قدر گہرا ہے. سب سے اہم بنیادی اصطلاحیں دونوں ہیں، یہ ایمان، وہ بھی امن سے. نیا چاند دیکھیے تو دعا مانگیے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. اے اللہ اس نئے مہینے کو جو اس چاند کے ساتھ طلوع ہو رہا ہے، اے اللہ ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما. سلامتی کا تعلق اسلام کے ساتھ ہے اور امن کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے. ایمان ہے تو امن ہے، اندر سکون ہے، اطمینان ہے، اندر کوئی پیچ و تاب نہیں ہے. اور اسلام ہے تو اسلام تو کہتے ہی سے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. مسلم ہے ہی وہ کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے تمام مسلمان محفوظ رہے، اس کے ہاتھ سے کسی مسلمان کو غضب نہ پہنچے، اس کی زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے. کوئی تانا دے دیا ہے، کوئی برا نام لے کر پکار دیا ہے، کوئی استہزاء کر دیا ہے، کوئی تمسخر کر دیا ہے، کوئی بیک بائٹنگ کی ہے، کوئی تہمت لگا دی ہے، اس سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. تو در حقیقت اسلام کا جو ظہور ہے وہ کیا ہے؟ معاشرے کے اندر ایک سکون اور اطمینان. اب اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اگر ایک معاشرہ قائم ہو جاتا ہے جس میں کہ یہ ایمان اور اسلام وجود میں آ گئے، اس معاشرے کا بقیہ پوری نو انسانی کے ساتھ بھی ایک تعلق ہے، چاہے وہ ایمان نہیں لائے، انہوں نے اللہ کو نہیں مانا، انہوں نے رسول کو نہیں مانا، کتاب کو نہیں مانا، پھر بھی وہ آدم و حوا کی نسل سے تو ہیں، اس اعتبار سے تمہارے بھائی ہیں، اور وہ اللہ کی مخلوق تو ہیں. اور آپ کو معلوم ہے اللہ کی مخلوق کا کیا تعلق ہے اللہ کی ذات کے ساتھ؟ الخلق و عیال اللہ، کل مخلوق اللہ کے کنبے کے مانند ہے، اللہ کے خاندان کے مانند ہے، کنبے کے مانند ہے. لہذا ان کے ساتھ بھی خیر خواہی کا تعلق، بھلائی کا تعلق. ہاں ان میں سے جو لوگ حربی ہو جائیں، ہمارے خلاف جنگ کر، ان کے خلاف جنگ ہوگی، ان سے دوستی بھی نہیں ہوگی، ان سے کس طرح کے تعلقات نہیں ہوں گے. لیکن جو لوگ ایسے نہ ہوں ان کے ساتھ انتبروہم وتخسطوا الیہم، سورہ ممتحنہ میں فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا نہیں ہے کہ کفار میں سے جو لوگ تمہارے خلاف مہازارائی نہیں کرتے، تم سے جنگ نہیں کرتے، تمہیں تمہارے گھروں سے نکالنے کے لیے گٹھ جوڑ نہیں کرتے، ان کے بارے میں اللہ نہیں روکتا. انتبروہم وتخسطوا الیہم، کہ ان کے ساتھ بھلائی کرو، نیکی کرو، اچھا سلوک اختیار کرو، حسن سلوک ان کے ساتھ اختیار کرو. تو اسلامی معاشرہ، اسلامی ریاست، باقی پوری عالم انسانیت کا جو معاشرہ ہے اس کے ساتھ دو مثبت بنیادوں پر پھر بھی اس کا تعلق ہے. جبکہ آج کا فلسفہ جو ہے اس کی روح سے دو انسانوں کے مابین کوئی تعلق نہیں، گورے اور کالے کے درمیان امریکہ میں کوئی تعلق نہیں. واقعہ یہ ہے کہ جہاں تک دستور کا تعلق ہے اور جہاں تک قانون کا تعلق ہے،
جس قدر کوشش امریکی معاشرے میں ہوئی ہے کہ ڈسکریمنیشن نہ ہو، گورے اور کالے میں کوئی امتیاز نہ برتا جائے، میں نہیں سمجھتا کہ اس سے زیادہ قانون کا معاملہ ہو سکتا ہے. آخری حد تک انہوں نے قانون سازی کر دی، لیکن قانون سازی جو ہے وہ دلوں کو نہیں بدل سکتی، احساسات کو نہیں بدل سکتی. آپ چند گورے بیٹھے ہوئے، کوئی کالا وہاں آ جائے، انہیں محسوس ہوگا کوئی اور آ گیا آگے، وہ دے ول فیل، ان کو جو ہے وہ دے وونٹ فیل ایٹ پیس، وہ محسوس کریں گے کچھ گڑبڑ ہو گئی. اور وہاں کا مشہور واقعہ امریکہ کا، ان کے ہاں کسی آبادی میں جو اچھی آبادی ہے، سب گورے لوگ آباد ہیں وہاں پر، اور مکانوں کی قیمتیں جو ہیں بڑی اونچی ہیں، کوئی کالا آ کر ایک مکان خرید لے، پھر وہاں پراپرٹی کی قیمت گرنی شروع ہو جاتی ہے. پھر ایک ایک کر کے وہاں سے گورے جو ہیں مکان بیچ کے نکلتے ہیں کہ کالے کے ساتھ ہم نہیں رہ سکتے. قانون روک نہیں سکتے، دستوری اور قانونی اعتبار سے جو میں نے عرض کیا نا کہ جس قدر انہوں نے اہتمام کیا ہے کہ کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو، اس سے زیادہ ممکن ہی نہیں ہے. میں آئی ایم ایڈمٹنگ اٹ کہ میکسیمم جو ہو سکتا ہے انہوں نے کیا ہے کہ کہیں کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو. ڈسکریمنیشن کی شکایت کے اوپر بڑے بڑے مقدمے اور لاکھوں اور ملینز آف ڈالرز جو ہیں اس کا ان کو جو ہے وہ مل جاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ ڈسکریمنیشن کی گئی ہے، اس کا ہرجانہ مجھے دیا جائے. وہ ہرجانے ملتے ہیں ان کی عدالتوں سے. لیکن دل کا معاملہ اور ہے، احساسات کا معاملہ اور ہے. میرے اور اس کے درمیان کیا قدر مشترک کوئی نہیں ہے، اس کی رنگت کچھ اور ہے، میری رنگت کچھ اور ہے. یہ ہے وہ چیز کہ جو آج فیل کر رہی ہے نوع انسانی کو، کہ انسانوں کے درمیان اخوت اور محبت کا کوئی اساس ہے ہی نہیں. وہ اساس اسلام کے پاس ہے. اگرچہ میں نے اس کتاب سے میں فائنل بات جو کہی ہے وہ تو یہ ہے، اور جو میرے اس کتاب سے کا بھی آخری موضوع ہے، ایجاد و ابداع عالم سے لے کر اور عالمی خلافت کے قیام تک. یہ تو ہوگا، اصل تو امن قائم ہوگا اس وقت جب کل روئے ارضی پر ایک ہی ریاست اسلامی قائم ہو جائے گی. وہ اسلامی ریاست ہوگی، وہ اسلامی ریاست جو عدل پر مبنی ہے، جو قسط پر مبنی ہے، جو اس اللہ پر ایمان پر مبنی ہے کہ جس کے لیے تمام مخلوقات جو ہیں وہ گویا کہ اللہ کے کنبے کے مانند ہیں. وہ ریاست جب قائم ہوگی، اور وہ ہونی ہے، جس کی پیشنگوئیاں جو ہیں واضح اور صریح. اب ظاہر بات ہے کہ ہم نے بہت سے مواقع پر وہ کتابچہ تقسیم بھی کیا ہے، صریح پیشنگوئیاں. اس وقت اگرچہ ہم ایک دھکا کھا کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں ایک دھکا پہنچا ہے، دھچکا لگا ہے، جو کچھ ہوا ہے افغانستان میں اس کی وجہ سے ہماری امیدیں جو ہیں وقتی طور پر کچھ اس کے اندر سردی آئی ہے، ہم ٹھنڈے پڑ گئی ہیں امیدیں، دل جو ہیں مردہ ہیں بعض اعتبارات سے. لیکن ہمیں اس دل کو دوبارہ زندہ کرنا ہوگا، وہ امید جو ہے دوبارہ پیدا کرنی ہوگی حضور کی احادیث کی روشنی سے. یہ وقت تو آ کر رہے گا، اب نہیں تو آئندہ. فیض کی نظم ہے، آئی اس زمانے میں تھی جبکہ میں ایک خاص کیفیت سے گزر رہا تھا، لیکن نظم بڑی عجیب تھی. یہ فصل امیدوں کی ہمدم اس بار بھی غارت جائے گی، جو امیدیں ہمیں ہو گئی تھیں وہ امیدیں جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی. یہ فصل امیدوں کی ہمدم اس بار بھی غارت جائے گی، سب محنت صبحوں شاموں کی اب کے بھی اکارت جائے گی. دھرتی کے کونوں کھدروں میں پھر اپنے لہو کی کھاد بھرو، پھر مٹی سینچو اشکوں سے، پھر اگلی رت کی فکر کرو، پھر اگلی رت کی فکر کرو. جب پھر ایک بار اجڑنا ہے، ایک فصل پکی تو بھر پایا، تب تک تو یہی کچھ کرنا ہے. ٹرائی اینڈ ٹرائی اگین. ہمارا فرض ہے، ہمیں کرنا ہے. چاہے کوئی سیٹ بیک آ جائے، چاہے کوئی ہمیں دھچکا لگ جائے، کوئی صدمہ پہنچ جائے. کسی وقت جو ہے جیسا کہ آیا تھا، ایمسسکم قرہن فقد مسل قوم قرہن مثلہ، صحابہ کرام کو چرکا لگا تھا غزوہ احد میں، بہت سخت لگا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے دلجوئی کی کہ مسلمانوں ہمت نہ ہارو، انتم الاعلون ان کنتم مومنین، بالآخر تم ہی سب سے اونچے ہو گئے، سربلند ہو گئے اگر تم مومن ہوئے. اگر مومن رہے، ایمان پر ثابت قدم رہے، تو آخری فتح جو ہے وہ تمہیں مل کر رہے گی. بہرحال دنیا میں وہ نظام دوبارہ آئے گا. البتہ یہ آیت اور سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 یہ اس اعتبار سے بڑی اہمیت کی حامل ہیں کہ اسلامی ریاست اور معاشرے کا تعلق جو بقیہ انسانوں کے ساتھ ہوگا، جو اس کے اندر معاشرتی طور پر شریک نہیں ہے، مسلمان معاشرے میں تو مسلمان ہی ہوگا، اسلامی ریاست کا شہری تو مسلمان ہی ہوگا، لیکن یہ کہ ان کے باوجود کہ وہ ہمارے اس معاشرے کے اندر ہمارے ساتھ شریک نہیں ہے، ہماری ریاست کے مکمل شہری نہیں ہے، پھر بھی ان کے ساتھ یہ دو رشتے ہیں کہ نحن خلقناکم، ہم نے پیدا کیا تم سب کو. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، ایک مرد اور ایک عورت سے.
فرض کیجئے کہ آپ ارتقاء کے نظریے کو مانتے ہوں، لیکن اگر اس کے ساتھ یہ مان لیں کہ ارتقاء کے نتیجے میں ایک فرد وجود میں آیا آدم، اور اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی روح پھونک دی، اس کی نسل ہے جو چل رہی ہے پوری دنیا کے اندر، تو پھر وہ سارے خرابیاں دور ہو جائیں گی کہ جس کی وجہ سے انسان کے درمیان کوئی تعلق نہیں رہا. وہی یہاں پر ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے اہل، اے بنی نوع آدم، اپنے اس رب کا تقوی اختیار کرو، اپنے اس مالک اور پروردگار کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنا دیا، اسی کے نوع سے اس کا جوڑا بنا دیا. وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، اور کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو اسی ایک جوڑے سے پھیلا دیا. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. دیکھو دوبارہ ہم تمہیں تاکید کر رہے ہیں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور اس اللہ کا کہ جس کو تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو. والارحام، رحم کا لحاظ رکھو، رحم کا احترام کرو، رحم کا کچھ جوڑو کاٹو نہیں، صلہ رحمی کرو قطع رحم نہ کرو. ان اللہ کان علیکم رقیبا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، تمہارا ہر قول ہر عمل اس کی نگاہ میں ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. کہ آج سورہ نساء کے دو مقامات سے درس ہوگا، ایک آیت نمبر 2 و 3 اور دوسرے آیت نمبر 127 سے 130 تک. یہ آپس میں چونکہ متعلق ہیں اور انہی آیات کی در حقیقت وضاحت کچھ ہے کہ جو ان آیات میں آئی ہے، لہذا ہم ان کو ایک ہی نشست میں پڑھ لیں گے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ إِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. وقال عز وجل كما ورد في نفس السورة ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم
فلا تميلوا كل المال فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ نساء کی جو پہلی آیت ہے جس کا مطالعہ ہم گزشتہ نشست میں کر چکے ہیں وہ یاد ہوگا کہ بہت ہی اہم, بہت گمبھیر, بہت جامع آیت ہے, لیکن اس میں خاص طور پر جو آج بھی دوبارہ ذہن میں تازہ کر لینا چاہیے, جو اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں دو مرتبہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے کی تاکید کی گئی ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. اللہ کا تقوی, اللہ کی باز پرس کا خوف, اللہ کے ناراض ہونے کا اندیشہ, یہ چیزیں اگر انسان کے ذہن میں ہیں, قلب میں ہیں, اور یہ چیز مستحضر رہے تو پھر انسان کا کردار درست رہے گا, عمل صحیح رہے گا. اب جیسا کہ ہم نے عرض کیا تھا ابتدا میں, اس سورہ مبارکہ میں انسانی اجتماعیت کی جو اولین سطح ہے یعنی عائلی نظام اور معاشرت, اس کی پھر بلندتر سطح ہے ملی نظام اور ریاست کا نظام, تو جو بنیادی سطح ہے اس کے بارے میں بڑے اہم اور بڑے بنیادی ہدایات جو ہیں اس سورہ مبارکہ میں ہیں. معاشرے میں اب جو کمزور طبقات ہیں, ایک تو وہ لوگ ہیں جن کے اندر طاقت ہے, وہ اپنا حق خود بھی لے سکتے ہیں. آپ نے کسی سے معاہدہ کیا تھا, معاہدہ کر کے آپ خلاف ورزی کر رہے ہیں, تو وہ آپ کے اوپر کچھ نہ کچھ دباؤ ڈال سکتا ہے, کوئی پولیس پرچہ ہو سکتا ہے, کچھ لوگوں کو لا کر جو ہے دباؤ ڈلوا سکتا ہے. مختلف طریقے ہیں کہ جن سے وہ اپنا حق آپ سے وصول کرنے کی کوشش کر سکتا ہے. لیکن یہ دو طبقات ایسے ہیں معاشرے کے کہ جنہیں کہنا چاہیے کہ وہ بے بس اور کچھ لاچار اور کمزور ہوتے ہیں, ایک یتیم اور دوسرے خواتین. یتیم کا معاملہ از خود ظاہر ہے, اظہر من الشمس ہے, اس کا پشت پناہ نہیں ہے, اس کا باپ نہیں ہے جو اس کے حقوق کی نگہداشت کرے, اس کی طرف سے دفاع کرے, اس کے حقوق کا کسی سے مطالبہ کر سکے جو اس کے حقوق کو غصب کر رہا ہو. خواتین کا معاملہ بھی یہ ہے, وہ صنف نازک ہیں, اگرچہ ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ بہتر حیات ہے نصف بہتر حیات, نصف بہتر ہے, لیکن یہ کہ بہرحال صنف نازک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ایک خاندانی نظام میں ان کی حیثیت جو ہے وہ تابع کی ہے. ہم پڑھ چکے ہیں بلکہ پڑھیں گے اس سورہ مبارکہ میں, اصل میں ویسے تو یہ سورہ بقرہ میں بھی آیا ہے, وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ, کہ مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ فوقیت کا حاصل ہے, یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں. لیکن سورہ نساء میں تو کھل کر آئے گا, رجال قوامون علی النساء, مرد جو ہے وہ عورتوں پر حاکم ہیں. اس اعتبار سے واقعہ یہ ہے کہ ظلم اور زیادتی کا ہو جانا بالکل متوقع ہے. لہذا اس رکوع میں آپ دیکھیں گے کہ ان دونوں کے اعتبار سے بہت زیادہ تاکید کی جا رہی ہے کہ ان کے حقوق کہیں بھی غصب نہ ہونے پائیں, ان پر کہیں ریپریشن, کوئی دباؤ, مستضعفین میں ان کو شامل نہ کر لیا جائے, ان کو دباؤ میں نہ رکھا جائے, بلکہ ان کے حقوق ادا کیے جائے. تو سب سے پہلی آیت جو آج ہم پڑھ رہے ہیں, وَآتُوا الْيَتَامَىٰ أَمْوَالَهُمْ, یتیموں کے حوالے کر دو ان کے مال. یتیم کسے کہتے ہیں؟ عربی لغت میں یتیم کا لفظ آتا ہے کسی یکتا کیفیت کے اندر کوئی ہو, جیسے کہ اگر کسی سیپ میں ایک ہی موتی ہے تو اسے درے یتیم کہتے ہیں, اکیلا درے یتیم. تو یتیم در حقیقت وہ ہے کہ جس کا کوئی سہارا نہ بنتا ہو, جس کے ساتھ کوئی ساتھی نہ ہو. اور یتیم جو اب استعمال کرتے ہیں بطور اصطلاح, تو انسانوں میں سے یتیم وہ ہے کہ جس کا باپ فوت ہو گیا ہو. حیوانات میں اس کے برعکس ہے, یتیم وہ کہلائے گا, وہ بکری کا بچہ یتیم کہلائے گا جس کی ماں مر گئی ہو. اور اس کی وجہ بالکل واضح ہے, انسانوں میں ایک نظام ہے معاشرت کا, اور اس میں ظاہر بات ہے خاندان کا ایک نظام ہے, خاندان کا سربراہ ہے, باپ جو ہے اسے حیثیت حاصل ہے خاندان کے سربراہ کی.
نگہداشت جو ہے خاندان کی اس کے ذمے ہے، خاندان کی ضروریات کا بہم پہنچانا اس کے ذمے ہے، اس کی معاش کا بندوبست کرنا اس کے ذمے ہے۔ لہذا انسانوں میں تو اگر باپ نہیں رہا تو وہ یتیم ہو گئے، لیکن یہ کہ حیوانات میں وہ نظام معاشرت تو موجود نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ حیوانات میں تو ماں ہی نگہداشت کرتی ہے، بچوں کو بچاتی ہے، بلکہ بعض اوقات تو بعض حیوانات میں اندیشہ ہوتا ہے کہ باپ جو ہے اپنے بچوں کو کھا جائیں گے۔ بلے جو ہیں وہ، بلی کے ہاں جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو بلی کو سب سے بڑا خطرہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بلا آ کر کھا جائے گا، اور وہ اسی لیے بچوں کو لیے لیے پھرتی ہے، وہ سات گھر دیکھتی ہے، سات جگہ ٹھکانے بناتی ہے، کسی طریقے سے اس باپ کی دست رس سے یہ باہر رہے۔ اس طرح شیر کے بارے میں بھی معلوم ہوا ہے کہ وہ بھی اپنے بچوں کو کھا جاتا ہے، وہ تو اصل میں شیر نہیں ہے جو حفاظت کرتی ہے، اپنے اس نر کے مقابلے میں بھی وہی حفاظت کرتی ہے اپنے بچوں کی۔ لہذا حیوانات میں یتیم وہ بچہ ہے کہ جس کی ماں مر گئی ہو، جبکہ انسانوں میں یتیم وہ ہے کہ جس کا والد فوت ہو گیا ہو۔ البتہ اس میں ایک بات اور نوٹ کر لیجئے، حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، لا یتما بعد الاحتلام، بچوں کے بالغ ہو جانے کے بعد پھر یتیمی کا معاملہ ختم ہو گیا، اب وہ یتیم نہیں کہلائیں گے جب بالغ ہو گئے۔ ظاہر بات ہے کہ لڑکوں میں بلوغت جو ہے وہ احتلام اس کی عمل اس کی علامت ہے، تو لا یتما بعد الاحتلام، اب اس کے بعد کوئی یتیمی کا معاملہ نہیں ہے، یتیمی کے دائرے سے وہ آدمی نکل گیا، جو بالغ ہو گیا وہ گویا کہ اپنے قدموں پر اب خود کھڑا ہے۔ تو یہاں جو فرمایا جا رہا ہے وہ آت الیتامہ اموالہم، پس منظر کیا ہے، اس معاشرے میں یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا جو ہے وہ شیر مادر کی طرح لوگ اس کو سمجھتے تھے کہ جیسے کہ اپنی ماں کا دودھ پی رہے ہیں ایسے یتیموں کا مال بھی ہڑپ کر لیا۔ اسی لیے جو ابتدائی صورتیں ہیں، یدعو الیتیم فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحط علی طعام المسکین وتأکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما کلا بل لا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین وتأکلون التراث اکلا لما وتحبون المال حبا جما، پوری کی پوری وراثت تم چاہتے ہو کہ سمیٹ کر خود ہی ہڑپ کر جاؤ۔ تو اس لیے پہلا حکم یہ دیا گیا کہ یتیم کا باپ اگر فوت ہو گیا ہے تو اس کے لیے جو بھی وہ بال چھوڑ کر مرا ہے اس کی حفاظت کرنا ذمہ داری ہے اس یتیم کے ولی کی، نہ یہ کہ وہ اس کو خود ہڑپ کر جائے۔ جب تک کہ وہ بچہ، آگے چل کر اسی رکو میں بیان کیا گیا کہ جب تک وہ ہوش مند نہیں ہے، ابھی نا سمجھ ہے، اس وقت تک تو حفاظت جو ہے وہ ولی کرے گا، لیکن جیسے ہی وہ اس کو ہوش آ جائے، سمجھ آ جائے، وہ معاملات کے اپنے خیر و شر کو، برے بھلے کو پہچاننے کے قابل ہو جائے، پھر اس کے حوالے کر دینا اس کا مال لازم ہے، جس پر کہ پھر دو گواہ بھی بنا لینے کا حکم دیا گیا ہے، تاکہ اس کے بعد کوئی اجتماع نہ رہے کہ یہ چیزیں اس کے والد چھوڑ کر گئے تھے، یہ میں آپ لوگوں کی گواہی کے ساتھ آج اس کے حوالے کر رہا ہوں۔ تو آت الیتامہ اموالہم ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب، اور ایسا نہ کرو کہ اپنی کسی خراب شے کو بدل لو اس یتیم کی کسی اچھی چیز سے۔ یعنی بھیڑے بکریاں ہیں، یتیم کی بھی کچھ بھیڑے بکریاں ہیں، اور جو آپ کا اس کا جو ولی ہے، چچا ہے یا کوئی اور ہے، ماموں ہے، کوئی ہو سکتا ہے، کوئی بڑا ہوگا تو اس کی کفالت میں ہے، اس کی بھیڑے بکریاں ہیں۔ اب اعلیٰ نسل کی بھیڑے یا بکریاں تو اپنے اس میں سے یتیم کے گلے میں سے نکال کر اپنے گلے میں شامل کر لی، اور جو ادنا قسم کی تھیں انہیں وہ یتیم کے گلے میں داخل کر کے تعداد برابر کر دی، اپنے ضمیر کو مطمئن کیا کہ تعداد تو میں نے برابر کر دی ہے نا۔ لیکن یہ تتبدل جو ہے، ولا تتبدل الخبیث بالطیب، کہ تمہاری جو شے ناقص ہے، ادنا ہے، خراب ہے، نہ بدل لو اس کو یتیم کے کسی اعلیٰ مال سے، عمدہ مال سے، بہتر مال سے۔ ولا تاکلوا اموالہم الی اموالکم، اور نہ ہڑپ کرنے کی کوشش کرو ان کے مال کو اپنے مالوں میں ملا کر، یعنی چلے جی ایک ہی، اب کیا دو علیحدہ گلے کیا بنانے ہیں، ایک ہی گلہ بنائے رکھو، اور اس کے اندر بھی مال کے گڑبڑ کرنے کے اندر پھر زیادہ امکان ہو جائے گا کہ اس میں کوئی اونچ نیچ کی جا سکے۔ یا جیسے کہ یہ سرمایہ اس کا تھا، میری دکان ہے، میں یہ سرمایہ بھی اسی میں لگا لیتا ہوں۔ اب ظاہر بات ہے کہ یتیم جو ہے وہ اپنے مفادات کی نگہداشت نہیں کر سکتا، آپ نے اس کا سرمایہ بھی اپنے کاروبار میں لگا لیا تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس میں پھر انصاف نہ کریں اور اس کا جو حق بنتا ہے منافع کے اندر وہ اسے ادا نہ کریں۔ لہذا یہ گڑبڑ نہ کرو، علیحدہ علیحدہ معاملے کو رکھو۔ ولا تاکلوا اموالہم الی اموالکم، اپنے مالوں میں ان کے مال کو ملا کر، گڑبڑ کر کے اور الا ملا کر ان کے مال ہڑپ کرنے کی کوشش نہ کرو، انہ کان حوبا کبیرا، یقیناً یہ بہت بڑے گناہ کی بات ہے، بہت بڑی معصیت کی بات ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔
اس آیت کے اترنے کے بعد، اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ مضمون چونکہ سورہ بقرہ میں بھی آیا ہے، لیکن اگرچہ سورہ بقرہ بحیثیت مجموعی وہ زمانہ نزول کے اعتبار سے سورہ نساء سے بہت پہلے نازل ہوئی ہے، وہ تو ہجرت کے فوراً بعد کی ہے، ہجرت سے لے کر اور غزوہ بدر تک کا زمانہ جو ہے سورہ بقرہ کی آیات کے نزول کا زمانہ ہے، جبکہ سورہ نساء جو ہے یہ تقریباً سن 6 کے اندر نازل ہو رہی ہے. تو اس اعتبار سے اگر غور کیا جائے تو سورہ نساء جو ہے وہ بہت بعد میں نازل ہوئی ہے، جبکہ سورہ بقرہ پہلے نازل ہوئی. لیکن اس مضمون میں یہ آیت جو ہے معلوم ہوتا ہے کہ پہلے نازل ہوئی ہے، اور سورہ بقرہ کی آیت جو ہے بعد میں نازل ہوئی، اس لیے کہ اس آیت کے نزول کے بعد اب اہل ایمان کے لیے تو یہ بات بہت بڑی تھی، یہ حوب کبیر ہے، انہ کان حوبا کبیرا، تو انہوں نے انتہا جو ہے احتیاط کی کرنی شروع کر دی. چنانچہ یہ کہ اگر ہانڈی بھی ہے تو یتیم کی علیحدہ پک رہی ہے، اس میں کتنی بوٹیاں ڈالی گئی ہیں وہ گن کر یتیم کو پہنچا دی جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آدھ سیر گوشت اپنا تھا اور آدھا پاؤ جو ہے اس کے اندر یتیم کا ملا کر، لیکن وہ آدھے پاؤ کی بجائے پھر جب کھانے بیٹھے تو اسے ایک چھٹانک ہی اس کے حصے میں آیا. اس طرح کا کوئی معاملہ نہ ہونے پائے تو انہوں نے بڑی احتیاط شروع کر دی، اگرچہ اس پر ان کو مشقت ہو رہی تھی، تکلیف جھیل رہے تھے، کہاں یہ کہ ایک ہانڈی پکے، کہاں دو دو ہانڈیاں علیحدہ علیحدہ پکے، ان کا حساب کتاب پورا رکھا جائے، لیکن یہ کہ اس پر عمل کیا صحابہ کرام نے اسی شدت کے ساتھ. لیکن پھر اس کے بعد کچھ سوالات پیدا ہوئے تو اس کا جواب دیا گیا، وہ آپ کو یاد ہوگا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 220 میں آپ کو سنا رہا ہوں. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، اور اے نبی یہ آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کر رہے ہیں. قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ، کہہ دیجئے کہ ان کے اصلاح کرنا، ان کے حالات کی بہتری چاہنا، یہ ہے اصل خیر، اصل جو بھلائی مطلوب ہے. یعنی ایک ہے قانون، ایک ہے قانون کی روح اور اس کا مطلوب و مقصود. تو یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ان کے مال اپنے مال میں رلا ملا کر جو ہے انہیں ہڑپ کرنے کی کوشش نہ کرو، تو اس میں اصل میں جس شے سے روکنا مقصود ہے وہ یہ ہے کہ ان کے مال کو ہڑپ کرنا تمہارے پیش نظر نہ ہو، ورنہ فی نفس ہی یہ بات جو ہے جو تم پر گراں گزر رہی ہے، شاخ گزر رہی ہے، تمہیں مشقت کرنی پڑ رہی ہے، یہ فی نفس ہی مطلوب نہیں ہے. لہذا فرمایا کہ اصل میں تو ہے اصلاح. قل اصلاح لہم خیر وان تخالطوہم فاخوانکم، اگر تم ان کے مال کو بھی اپنے مال میں رلا ملا لو، مخالطت کر لو، اس میں آپس میں ملا لو مال کو، تو کوئی حرج نہیں ہے، وہ بھی تمہارے بھائی ہیں. واللہ یعلم المفسد من المصلح، اور اللہ خوب جانتا ہے کون مفسد ہے کون مصلح ہے. اللہ تعالیٰ تو نیتوں کا جاننے والا ہے، کون واقعتاً یتیموں کی اصلاح حال کے لیے، ان کی بہتری کے لیے، ان کی بہبود کے لیے، ان کی خیر خواہی کے لیے یہ کام کر رہا ہے، اور کس کی نیت یہ ہے کہ ان کے مال کو اپنے مال میں ملا کے ہڑپ کر جائے. تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کی نگاہوں سے مخفی نہیں ہے. واللہ یعلم المفسد من المصلح ولو شاء اللہ لعنتکم، اللہ چاہتا تو تمہیں اسی مشقت میں پڑے رہنے دیتا، اسی تکلیف میں ڈالے رکھتا کہ علیحدہ رکھو ہر شے، علیحدہ رکھو ہر چیز کا، علیحدہ حساب رکھو. اللہ تعالیٰ یہ حکم دے سکتا تھا، لیکن ان اللہ عزیز الحکیم، اللہ تعالیٰ عزیز ہے، زبردست ہے، وہ جو چاہے حکم دے سکتا ہے، اس کے حکم دینے کے اختیار پر کوئی تحدید اور کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. لیکن وہ حکیم بھی ہے، کمال حکمت والا ہے، وہ حکمت کے ساتھ اپنے احکامات کے اندر کچھ رد و بدل کرتا رہتا ہے. چنانچہ پہلی بات جو آئی تھی وہ اس لیے آئی تھی کہ تمہیں اندازہ ہو جائے کہ یہ چیز جو ہے غیر شعوری طور پر بھی ہو سکتی ہے، تو مال جو ہے ان کے آپس میں گڑبڑ کر کے ہو سکتا ہے، غیر شعوری طور پر، تمہارا ارادہ نہ بھی ہو، سوچا نہ بھی ہو، کوئی پختہ عزم نہ ہو، لیکن پھر بھی غیر شعوری طور پر ہو سکتا ہے کہ ایسا کر گزرو. لیکن اگر تم اپنی نیت کی پاسداری کرو گے اور اس کی حفاظت کرو گے اور اس کے اوپر خود نگرانی کرو گے، اسے خود سینسر کرتے رہو گے، ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ سینسر کرے تمہاری نیت کو، ایک یہ کہ تم خود سینسر کرو اپنی نیت کو، میری نیت میں کوئی خلل تو نہیں آ رہا ہے، میری نیت میں کوئی خرابی تو پیدا نہیں ہو رہی ہے. تو اگر تم اپنی نیت کو درست رکھ سکو تو اللہ تعالیٰ تمہیں مشقت دے کر خوش نہیں ہوتا، بلکہ یہ کہ تم اپنے ان کے مال اپنے مالوں میں ملا کر، کاروبار ہے یا کوئی اور ہے، بھیڑے بکریاں ہیں، جس طرح سے بھی ہیں، ان کا ایک اجتماعی جو ہے وہ بندوبست کر سکتے ہو. اگر اللہ چاہتا تو تمہیں مشکل کے اندر ڈالے رکھتا، لیکن نہیں، اللہ عزیز ہے لیکن حکیم بھی ہے. اب اس کے بعد آ رہی ہے وہ آیت جس کا کہ آج کے خاص طور پر درس کا جو ہے اہم موضوع ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا، اور اگر تمہیں اندیشہ ہو یتیموں کے بارے میں کہ تم انصاف نہ کر سکو گے، تو نکاح کر لیا کرو، جو بھی تمہیں راست آئیں یا جو تمہارے لیے جائز ہو عورتوں میں سے،
وہ دو دو بھی کر سکتے ہو اور تین تین بھی اور چار چار بھی. فَإِنْ خِفْتُمْ, پھر اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ اللہ تعادل ہو کہ تم عدل نہیں کر سکو گے, انصاف نہیں کر سکو گے, دو بیویاں ہیں لیکن ان کے حقوق کی ادائیگی کے اندر انصاف اور عدل کو اور قسط کو ملحوظ نہیں رکھ سکو گے, فَوَاحِدَةً, تو پھر ایک ہی پر اتفاق کرو, او ما ملکت ایمانکم, ہاں اس کے علاوہ ہو سکتا ہے مل کے یمین ہے, کوئی لونڈی ہے جو شرعی اعتبار سے اور اسلامی قانون کے عین مطابق تمہاری لونڈی ہے, تمہاری ملکیت ہے. ذالک ادنا اللہ تعولو, یہ بہت قریب ہے اس سے کہ تم کہیں بہت زیادہ جھک نہ جاؤ, ایک ہی طرف جو ہے تمہارا میلان نہ ہو جائے. یہ آیت اس اعتبار سے ذرا مشکلات القرآن میں سے ہے کہ اس کا ایک مفہوم تو جو فوری طور پر سامنے آتا ہے اور خاص طور پر جو موجودہ حالات ہیں, ماحول ہے, پس منظر ہے. ایک زمانہ تو وہ تھا کہ جہاں پر ایک شخص کی ایک شادی ہونا جو ہے وہ ایک عجوبہ سمجھی جاتی تھی. عام طور پر تعدد ازدواج جو ہے وہ گویا کہ رول تھا تمام ممالک میں, تمام تہذیبوں میں, تمام دنیا میں یہ معاملہ تھا. خاص طور پر جن لوگوں کی کوئی حیثیت ہوتی تھی, کوئی قبیلے کا سردار ہے, کوئی چھوٹا موٹا جو ہے کسی گھرانے کا سربراہ ہے, تو اس کے لیے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ ایک بیوی ہو, اس کے لیے متعدد بیویاں ہوتی تھیں. حضرت داؤد کے بارے میں جو آتا ہے, حضرت سلیمان کے بارے میں جو آتا ہے, یہ چیزیں تو روایات سے ثابت ہیں. باقی یہ کہ دنیا میں عورتوں کے اوپر بھی یہ پورا کا پورا رواج تھا. خود کرشن جی کے بارے میں جو آتا ہے کہ کئی سو ان کی دیویاں تھیں, ان کی بیویاں تھیں, کئی سو تھیں. اس اعتبار سے یہ تمام تہذیبوں کے اندر قدر مشترک رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ آج کی تہذیب جو ہے, مغربی تہذیب جس کے ہم زیر اثر ہیں, اس میں جو وہ فیمنزم کی تحریک چلی اور عورتوں کے حقوق کا خاص طور پر جو ہے دنیا میں بہت چرچا ہوا, تو پھر یہ ہے کہ پولی گیمی کے خلاف بالعموم ایک رائے بن گئی کہ نہیں, بس ایک شادی ہونی چاہیے, ایک مرد ایک عورت, شادی یہی ہوگی, اس کے علاوہ جو ہے نکاح کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. تو چونکہ اس وقت کا پس منظر یہ ہے, تو جو لوگ جدید حالات کے پیش نظر کچھ دین کے اندر بھی چاہتے ہیں کہ ہم دین کو پیلیٹیبل بنا دیں جدید لوگوں کے لیے, جدید ذہنیت رکھنے والے لوگ بھی دین کو قبول کر سکیں, جنہوں نے کوشش کی ہے کہ دین کو جدید ایک فکر کے مطابق یا اس کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کریں, تو ان کے سامنے اس کا جو مفہوم فوری طور پر آتا ہے, ویسے عام طور پر بھی کوئی شخص اگر پڑھے گا, چونکہ ہم میں سے بھی کوئی بھی, ظاہر بات ہے کہ جو موجودہ ظروف و احوال ہیں اور جو ہمارے آج کل کے حالات ہیں اور جو لوگوں کے عام اذہان ہیں, جو خیالات ہیں, جو نظریات ہیں, تو ہم بھی ان سے کلیتاً جو ہے وہ محفوظ نہیں ہیں, وہ ہمارے ذہنوں پر بھی سب کانشیس مائنڈ میں ان کا اثر ہوتا ہے. لہذا یہ مفہوم سامنے یہ آتا ہے کہ ان خفتم اللہ تقسطوا فی الیتامیٰ, کہ اگر تم یہ اندیشہ رکھتے ہو کہ یتیموں کے معاملے میں تم انصاف سے کام نہ لے سکو گے, فانکحوا ما طاب لکم من النساء, تو تم شادیاں کر لیا کرو ان کے ماؤں میں سے جو تمہیں پسند ہو. یعنی یتیم ہے, کوئی ایک شخص ہے, اس کا وہ فوت ہو گیا ہے, اس کا بھائی ہے, چاہے وہ خود شادی شدہ موجود ہے, اس کے پاس بیوی موجود ہے, لیکن وہ یہ سوچ کر کہ میرے بھائی کے یہ بچے ہیں رل جائیں گے, یہ اگر ماں سے, یا تو یہ کہ ظاہر بات ہے کہ ماں کوئی اور شادی کرے گی تو وہ اس کا جو نیا شوہر ہوگا وہی جو ربیب کہلاتے ہیں, کہ جو کسی عورت کے ساتھ بچے آ رہے ہوں, تو وہ وہاں پر اس کو حقیقی اولاد کا مقام تو حاصل نہیں ہوتا. لہذا یہ اس کے اندر مصلحت ہے کہ میں شادی کر لوں اور میں شادی جو ہے اس اپنی بیوہ بھابھی کے ساتھ شادی کر لوں, تاکہ اس طور سے یہ ہے کہ بچے گھر کے گھر میں رہ جائیں, اسی طرح اگر کوئی وراثت کا معاملہ ہے تو وہ بھی کوئی جھگڑے میں نہ پڑے, بلکہ یہ کہ خاندان کا نظام جو ہے وہ برقرار رہے. آج کل تو یہ چیزیں تقریباً ناقابل قیاس ہیں, تقریباً ناقابل تصور ہیں, لیکن قبائلی زندگی میں تو بالعموم ایسا ہوتا ہے, اور ایسا ہونا جو ہے بالکل قرین قیاس بھی ہے بلکہ عین فطرت کے مطابق ہے. لیکن یہ کہ یہ مفہوم جو سامنے آتا ہے, وَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ, اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم یتیموں کے بارے میں تم انصاف نہ کر سکو گے, تو پھر تم ان کی ماؤں میں سے جو جو تمہیں بھلی لگے, جو یا جو تمہیں راس آئیں یا جو تمہارے لیے جائز اور حلال ہو, ان سے شادی کر لو. یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ وہ بھابھی جو ہے وہ اپنی بہن کی سگی بہن ہو اپنی بیوی کی, تو ظاہر بات ہے کہ دو بہنوں کو تو ایک نکاح میں جمع نہیں کیا جا سکتا, لہذا اس سے نکاح نہیں ہو سکتا. تو پھر جو اور جو تمہارے لیے جو بھی جائز ہو ان سے تم شادیاں کر لو, دو دو, تین تین, چار چار. لیکن یہ اگلا مضمون میں بعد میں لوں گا, پہلے اسی کو سمجھ لیجئے. یہ مفہوم ہے جو آج کل عام ہمارے جدید ذہن کے لوگ اس آیت کا لیتے ہیں. اس میں بھی ایک بات نوٹ کیجئے کہ یتیم کے لفظ کو تو عام رکھا گیا ہے,
لیکن النساء جو ہے وہاں پر کہیں لکھا ہوا نہیں ہے کہ یہ یتیموں کی مائیں ہوں، لیکن نساء جو ہے عام ہونے کے باوجود اس کا خاص معنی کیے گئے، یتیموں کی ماؤں سے شادیاں کر لیا کرو۔ اس میں ایک قباحت تو یہ سامنے آتی ہے کہ چونکہ قرآن مجید میں کسی اور مقام پر ایک سے زائد شادیوں کا ذکر موجود نہیں ہے، لہذا گویا کہ اگر اجازت ہے اسلام میں ایک سے زائد شادیوں کی تو وہ صرف اس شکل میں ہے کہ یتیموں کی ماؤں سے شادیاں کی جائیں۔ یہ ایک مغالطہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بالفعل غلط ہے، بالبداہت غلط ہے، حضور کے طرز عمل سے، صحابہ کے طرز عمل سے، اجماع امت کے طرز عمل سے بالکل غلط ہے، خلاف ہے۔ تو ایک تو یہ کہ اس کی دلیل بن سکتی ہے، اگر یہاں پر امہات الیتامہ مراد لیا جائیں، النساء کی بجائے، عام خواتین کی بجائے یتیموں کی والدائیں جو ہیں وہ اگر قرار دیا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس آیت کی روح سے پھر نکاح جو ہے ایک سے زائد وہ صرف اس شکل میں جائز ہوگا کہ یتیموں کی ماؤں سے شادی کی جائے۔ ایک تو یہ جو ہے اجماع امت کے خلاف ہے۔ دوسرے در حقیقت جو اصل قباحت واقع ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جو ایک حدیث معصور بھی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہے، حدیث کی روح سے جو آتی ہے تفسیر، یہ اس کے خلاف پڑتی ہے۔ اور خود قرآن مجید میں آیت نمبر 127 ہے، اسی لیے میں نے ان آیتوں کو بھی آج پڑھا ہے، تو اس حوالے سے اس 127 آیت کے بھی خلاف جاتی ہے۔ تو یہ چیز سمجھ لیجئے اچھی طرح کہ یہاں مراد اصل میں کیا ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى، اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ یتیم لڑکیوں کے تم حقوق ادا نہیں کر سکو گے۔ یہاں یتامہ جو ہے لفظ عام ہے، لیکن یہ کہ اس دوسری تفسیر کی روح سے اس کو خاص کیا گیا ہے کہ یتیم لڑکیاں، یتیم لڑکیاں۔ ہوتا کیا تھا، یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، اور یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ ایک صاحب نے، اس کے ہاں یتیم تھے بچے، اس کی کفالت میں تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ اس یتیم بچی سے شادی کر لی، یا یہ کہ اپنے کسی بیٹے کی شادی کرا دی۔ نتیجہ کیا ہوا، چونکہ اس بچی کا پیچھا موجود نہیں ہے، یعنی اس کے پیچھے کوئی سوال کرنے والا، کوئی اس کے حقوق کی حفاظت کرنے والا، اس کے اوپر جو چاہ کیا، مہر دیا نہ دیا، دیا دیا نہ دیا نہ دیا، جو چاہا کر لیا، اس لیے کہ کوئی پوچھ تاچھ کرنے والا تو ہے نہیں، اس کے حقوق ادا کیے کیے، نہ کیے نہ صحیح، کوئی ضرورت نہیں۔ یہ ہے اصل میں اندیشہ، کہ جب تم اپنی جو تمہارے کے ولایت میں تم ولی ہو جن بچیوں کے، یتیم بچیوں کے، اگر ان سے نکاح کر لو گے تو اس کا اندیشہ موجود ہے کہ تم ان کے حقوق ادا نہیں کرو گے، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے معین کر دیا وہ تم نہیں دو گے، مہر بھی نہیں دینا چاہو گے، ان کا نان نفقہ جو ہے اس کے بارے میں بھی تساہل برتو گے، تو پھر تم ان کو چھوڑو، یتیم لڑکیوں سے نکاح نہ کرو، بلکہ دوسری عورتیں۔ اب یہاں نساء کا لفظ عام ہو جائے گا، وہاں پہلی تعبیر کے اندر نساء کے لفظ کو خاص کر دیا گیا تھا امہات الیتامہ کے حوالے سے، یہاں اس روایت کے روح سے جو میں عرض کر رہا ہوں، جو تفسیر بنتی ہے وہ یہ ہے کہ پھر اور عورتوں سے، جو بھی تمہیں، اگر کسی شخص کو واقعی ایک سے زائد شادی کی ضرورت ہے، وہ محسوس کرتا ہے کہ ایک بیوی سے اس کے تقاضے جو ہیں، اس کے نفسانی کہہ لیجئے، شہوت کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے ہیں، تو وہ ایک سے زائد بیویاں کرنا چاہتا ہے، یا کسی وجہ سے کوئی ایک بیوی کی طرف سے طبیعت جو ہے اس کا میلان کسی بنا پر ہٹ گیا ہے، اور اس میں اندیشہ ہے کہ وہ کسی اور فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے، تو اس کو وہ دوسری شادی کے ذریعے سے اس فتنے کا سدباب کیا جا سکتا ہو، تو وہ کرے شادیاں، دو دو کرے، تین تین کرے، چار چار کرے، چار چار کی حد تک اجازت ہے، اس سے آگے نہیں۔ تو یہ ہے در حقیقت دوسری تفسیر، کے جو معصور ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ اور خاص طور پر میرے لیے جو اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ خود قرآن مجید میں اس کی صراحت ہو رہی ہے۔ دیکھیے آیت نمبر 127 جو میں نے پڑھی تھی ابھی، وہ کیا ہے، خواتین کے مسئلے میں چونکہ کچھ اشتباہ رہ گئے لوگوں کو، بات واضح نہیں ہو پائی، شاید اسی وجہ سے کہ یہاں پر یتیم کا لفظ آیا ہے یتامہ، لیکن کیا اس سے مراد یتیم لڑکیاں ہیں، جبکہ یتیم لفظ کے اندر تو لڑکا لڑکی دونوں شامل ہیں۔ اسی طریقے سے النساء کا لفظ آیا ہے، تو نساء سے مراد کیا یتیموں کی مائیں ہیں، جبکہ نساء جو ہے وہ تو عام لفظ ہے۔ اس حوالے سے چونکہ ایک اشکال تھا، تو اس لیے سوال کیا صحابہ کرام نے، وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، اے نبی آپ سے سوال کر رہے ہیں عورتوں کے بارے میں، قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ، کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ تمہیں فتویٰ دیتا ہے، تمہیں اجازت دیتا ہے، فِيهِنَّ ان کے بارے میں، وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ، اور جو بات پڑھی گئی تم پر یا پڑھی جاتی ہے تم پر کتاب میں، قرآن مجید میں، یعنی اسی سورہ نساء کی آیت نمبر 3 میں، فی یتامن نساء، یہ اصل میں یتیم لڑکیوں کے بارے میں ہے،
یتیم لڑکیوں کے بارے میں ہے، اللاتی جن کو کہ لا توتونہ ہننا ما کتب لہننا، تم ادا نہیں کرتے وہ چیز جو اللہ نے ان کے لیے لکھ دی ہے، مہر ادا نہیں کرنے. اب ظاہر بات ہے کہ اگر شادی ہو رہی ہے کسی ایک عام لڑکی کے ساتھ، اس کے والدین ہیں، اس کے بھائی ہیں، وہ نکاح کے وقت طے کروائیں گے کہ اتنا مہر ہوگا، پھر یہ کہ اس کی ادائیگی جو ہے اس کے حوالے سے بھی اس کا مطالبہ کرنے کے اندر اس کو قوت ملے گی کہ میرے بھائی اور میرے والدین موجود ہیں، لیکن جو بچی ہے ہی آپ کی کفالت میں، اس کا نہ کوئی بھائی ہے جو اس کی طرف سے آپ سے کوئی مناقشہ کر سکے، نہ کوئی باپ ہے جو اس کے بارے میں آپ سے کوئی بات پوچھ کر سکے، تو اس کا قوی امکان موجود ہے کہ آپ جو ہے اس کے حقوق کے ادا کرنے میں کوتاہی برتیں گے. اللاتی لا توتونہن ما کتب اللہ لہن، جن کو تم ادا نہیں کرتے ہو وہ شے جو اللہ نے ان کے لیے لکھ دی ہے، متعین کر دی ہے. وہ ترغمون ان تنکحوہن، اور پھر چاہتے ہو کہ ان سے نکاح کر لو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی یتیم بچی ہے، وہ حسین بھی ہے، حسن و جمال جو ہے وہ بھی اس کے اندر ہے، رغبت بھی ہے، پھر یتیم بھی ہے، بے کس اور بے سہارا بھی ہے، کوئی اس کی طرف سے بولنے والا نہیں، کوئی اس کی طرف سے بات پوچھ کرنے والا نہیں، یہ دونوں فیکٹر بھی جمع ہو سکتے ہیں. ترغمون ان تنکحوہن، تم چاہتے ہو کہ ان سے نکاح کر لو بغیر مہر ادا کیے، یا بس صرف ایسے ہی کہہ دیا ادا نہیں کیا. والمستضعفین من الولدان، اور بچوں میں سے بھی جو چھوٹے بچے ہیں جنہیں تم دبا لیتے ہو. وان تقوموا للیتامی بالقسط، پھر دوبارہ تاکید کے ساتھ یتیموں کے ساتھ تو تم پورے طریقے پر عدل و انصاف کے ساتھ قائم رہو. وان تقوموا للیتامی بالقسط، قائم رہو یتیموں کے حق میں پورے پورے عدل و انصاف کے ساتھ. وما تفعلوا من خیر فان اللہ کان به علیما، اور جو بھی کوئی خیر تم کماؤ گے تو اللہ تعالیٰ اس کو خوب اچھی طرح جاننے والا ہے. جو نیکی کرو گے، جو بھلائی کرو گے، اللہ تعالیٰ، ظاہر بات ہے کہ ایک یتیم بچی سے اگر نکاح کیا کسی شخص نے، لیکن پھر یہ کہ اس کے سارے حقوق بھی ادا کیے اور اس کے لیے جو ہے اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی نہیں کی، اس کا احترام اسی طرح کیا جیسے کہ کسی باپ والی جو لڑکی ہے اس کو بیاہ کے لائے ہو، تو اس کے اندر اور نیکی ہے، نیکی پر نیکی ہے. اس کے اندر یقیناً یہ کہ یتیم بچی کی جو ہے وہ سرپرستی بھی ہو جائے گی. تو جو کوئی خیر اگر تم کرو گے، تو جیسے وہاں دیکھا تھا کہ اگر تو مال کو ہڑپ کرنے کی نیت سے تم مال جو ہے اپنے اور یتیموں کے جمع کر رہے ہو ایک جگہ پر، تو اللہ کے ہاں وہ بہت بڑا گناہ شمار ہوگا. لیکن اگر یہ نیت نہیں ہے اور تم یتیموں کے احوال کی اصلاح کے لیے چاہتے ہو، آسانی چاہتے ہو، تو تمہیں اجازت ہے. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، واللہ یعلم المفسد من المصلح، اسی طرح یہاں پر بھی سمجھ لیجئے. تو یہ ہے در حقیقت اس آیت کی وہ تشریح جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ لوگ ایسا کر لیتے تھے، اس پر ایک صحابی نے ایسا کیا تھا جس پر کہ یہ آیت نازل ہوئی، شان نزول ہے. اور اس سے یوں سمجھیے کہ ہمارے سلف میں اس پر اتفاق اور اجماع ہے. البتہ جدید ذہن سے جو متاثر ہیں، جن کے اذہان مسموم ہیں جدیدیت سے، تو انہوں نے یہ تفسیر کی ہے کہ یہاں مراد ہے یتیموں کی مائیں، یتیموں کی ماؤں سے. منکرین حدیث نے یہ تفسیر کی ہے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ایک اور بھی تفسیر انہوں نے کی ہے، وہ میں بعد میں بتاؤں گا کہ اس میں کیا کیا وغالتے ڈالے گئے ہیں. تو اس زمانے میں فرمایا کہ اگر یہ حال ہے، وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً. پھر اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم عدل سے کام نہیں لے سکو گے، تو پھر ایک پر اکتفا کرو. او مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، یا جو تمہاری ملک یمین ہو، تمہارے داہنے ہاتھ کی ملکیت ہو، لونڈی ہے، کنیز ہے، جو صحیح شرعی قوانین کے تحت تمہاری لونڈی مقرر پائے. یا یہ ہے کہ وہ ظاہر بات ہے کہ اس میں تو تمہیں، اس میں پھر وہ برابری کا سوال نہیں ہے، عدل کرنے کا سوال نہیں ہے. بیوی کا معاملہ اور ہے، قریض کا معاملہ اور ہے، اس حوالے سے اس کے اندر جو ہے عدل کا معاملہ پیدا نہیں ہوتا. لیکن اگر دونوں بیویاں ہیں، حرہ ہیں، آزاد ہیں، اور ان سے اگر تم نے نکاح کیا ہوا ہے ایک وقت، تو لہذا ان کے مابین عدل کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اگر نہ کر سکو، تمہیں اندیشہ ہو کہ نہ کر سکو گے، تو پھر ایک پر اتفاق کرو. یہ جو شرط عدل آئی ہے اس مقام پر قرآن مجید کے، اس میں پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے کہ ایک سے زائد بیویوں کی شکل میں ایک عدل ہے ان چیزوں میں کہ جو منافی اور تولی جا سکتی ہے. مثلا کتنا وقت اس بیوی کے پاس گزاریں گے، کتنا اس کے پاس گزاریں گے، اس میں برابری ہونی چاہیے. یہاں پہ معاملہ کامل جو ہے وہ برابری کا ہونا چاہیے، تساوی یا مساوات کا ہونا چاہیے. اسی طرح نان نفقہ کتنا اس کو ملے گا، کتنا اس کو ملے گا، اس میں بھی برابری ہونی چاہیے. یعنی جو چیزیں ناپ تول میں آ سکتی ہیں، کپڑا ہے جو خریدا گیا ہے، کپڑے بنائے گئے ہیں تو اس بیوی کے لیے بنائے گئے تو اس کے لیے بھی بنائے جائیں،
اور اسی معیار کے بنائے جائیں جو کہ اس بیوی کے لیے بنائے گئے ہیں. ان چیزوں کے اندر جو ہے ناپ تول میں آنے والی چیزیں, میٹیریل چیزیں, مادی چیزیں جو بھی ہیں, ان کے بارے میں مکمل مساوات اور اس میں انصاف کا یہ تقاضا کہ بالکل برابری ہو, یہ وہ شے ہے جو ہمیں سنت نبوی سے ملتی ہے علی صاحب الصلوۃ والسلام. آپ کو معلوم ہے کہ حضور کی متعدد ازواج تھی, لیکن آپ نے باریاں مقرر کی تھی, باری سے آپ شب واسی اختیار کرتے تھے. ایک اہلیہ کے ہاں آپ ایک رات میں ٹھہر رہے ہیں تو اگلی دوسری اہلیہ کے ہاں اگلی رات میں ہے. باری کے بعد پھر جب جس کا نمبر آئے گا, آٹھ دن کے بعد آئے, نو دن کے بعد آئے, بیک وقت آٹھ سے زیادہ نہیں رہی ہے, تو آٹھ دن کی باریاں جو ہے وہ مقرر تھی. تو اس طریقے سے باری سے وقت گزارنا, اسی طریقے سے آپ کا جو صبح کا وقت تھا وہ تو زیادہ تر گزرتا تھا تبلیغ اور تعلیم اور تنقیب اور جو بھی انتظامی امور ہوتے تھے مسلمانوں کے, تو یہ تو اس میں لگتا تھا. لیکن عصر سے مغرب تک کا وقت آپ نے رکھا ہوا تھا کہ اس میں تمام ازواج کے ہاں ایک چکر لگاتے تھے, پانچ پانچ سات سات منٹ, کیونکہ ورنہ تو صورت یہ ہو جائے گی کہ ایک زوجہ محترمہ سے ملاقات اب آٹھ دن کے بعد ہوگی, اس پورے عرصے میں کوئی ربط اور کوئی تعلق کی صورت آئے گی نہیں. لیکن یہ کہ شام کو عصر سے اور مغرب کے درمیان آپ نے وہ ایک گشت کا انداز چار چار پانچ پانچ چھ چھ منٹ ایک ایک کے پاس گئے, حال پوچھ لیا, کچھ گفتگو ہو گئی, اور اس میں بھی بالکل مساوات تھی. چنانچہ وہ مشہور واقعہ ہے کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں کہیں سے کوئی شہد آ گیا تھا مغافیر کا, تو وہ انہوں نے پیش کیا حضور کو, اس کو نوش فرمانے میں کچھ وقت زیادہ لگ گیا. اگلے روز پھر حضور تشریف لائے, پھر حضرت زینب نے شہد پیش کر دیا, پھر تاخیر ہو گئی. اب کھلبلی مچی, بقیہ تمام جو ازواج مطہرات ہیں خاص طور پر ان میں جو سر فہرست تھیں, ابو بکر کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر کی صاحبزادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ, تو ظاہر بات ہے کہ یہ دونوں اپنے آپ کو کچھ سمجھتی بھی تھیں کہ ہماری حضور کے جو قریب ترین ساتھی ہیں ان کے ہم ان کی بیٹیاں ہیں, تو ان کے اندر خاص طور پہ وہ جو ہے وہ ایک تشویش اور چہمے گوئی شروع ہوئی. یہ سورہ تحریم کے اندر یہ پورا واقعہ آیا ہے کہ جب حضور سے اس طرح کی بات کی گئی تو حضور نے پھر قسم کھا لی کہ میں وہاں پہ شہد کھا لیا کرتا تھا, جس کی وجہ سے کچھ دیر لگ جائے گی مجھے, اب اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ میں وہ شہد نہیں کھاؤں گا. جس پر کہ قرآن مجید میں آیت نازل ہوئی ہے جو سورہ تحریم کی پہلی آیت ہے, یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک, اے نبی آپ کیوں حرام قرار دے رہے ہیں اپنے لیے, اپنے اوپر حرام کر رہے ہیں وہ شہد جو اللہ نے آپ کے لیے حلال ٹھہرائی ہے, صرف اپنی بیویوں کی رضا جوئی میں, ان کی دل جوئی کی وجہ سے آپ یہ کر رہے ہیں. تو بہرحال حضور کا میں نے آپ سے عرض کیا کہ آپ کا معاملہ یہ تھا کہ آپ ان تمام چیزوں کے اندر جو ہے بالکل کامل مساوات اختیار کرتے تھے. چنانچہ اس میں الفاظ کے حضور کے یہ الفاظ بھی آتے ہیں, اللہ سے مخاطب ہو کر آپ عرض کرتے تھے, اللہم ھذا قسمی فی ما املکو, اے اللہ یہ تو میری تقسیم ہے ان چیزوں کے بارے میں جس میں مجھے اختیار ہے, نان نفقہ سب کا برابر, کپڑے سب کے برابر, وقت ان کے ساتھ سب سے برابر, یہ تو ٹھیک ہے, یہ تو میرے اختیار میں ہے, اللہم ھذا قسمی فیما املکو, جس چیز کا کہ مجھے اختیار ہے, فلا تلومنی فیما تملکو ولا املک, تو اے اللہ مجھے ملامت نہ کیجو اس چیز پر کہ جس کا اختیار تیرے ہاتھ میں ہے میرے ہاتھ میں نہیں ہے. یعنی یہ قلبی میلان ہے, کسی زوجہ محترمہ کی طرف آپ کا رجحان زیادہ ہے, کسی کی طرف کم ہے, اس کے بہت سے اسباب ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی حسن و جمال بھی ہو سکتا ہے, اس میں بھی کوئی بات ایسی نہیں بری نہیں ہے. قرآن مجید میں سورہ احزاب میں فرمایا گیا وَلَوْ عَجَبَكَ حُسْنُهُنَّ, اب آپ کے لیے مزید نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے, خواہ کسی کا حسن آپ کو زیادہ ہی آپ کی نگاہوں میں کھب جائے پھر بھی آپ کو اجازت نہیں ہے. تو قرآن مجید تو ان چیزوں کے بیان میں بھی کوئی جو ہے جھجک محسوس نہیں کرتا, ایک انسان کو لازمن جو ہے وہ میلان زیادہ ہو جائے گا اگر کوئی جو اہلیہ جو ہے وہ زیادہ خوبصورت ہے. پھر اس کے علاوہ یہ کہ قلبی میلان میں کسی کی ذہانت اور فطانت کے اعتبار سے ہو سکتا ہے, کسی کے اندر کوئی اور فن کوئی اور ہنر ایسا ہے جس کی وجہ سے قلبی میلان ہو جائے, تو یہ مختلف اسباب ہو سکتے ہیں کہ جس کی وجہ سے قلبی میلان جو ہے ایک کی طرف زیادہ ہو ایک کی طرف کم ہو, اور اس کا انسان کو اختیار حاصل نہیں ہے. فیما تملک ولا املک, یہ اختیار تو تیرے ہاتھ میں ہے, میرا دل تو تیرے ہاتھ میں ہے نا, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ تمام انسانوں کے دل جو ہیں اللہ کی دو انگلیوں کے مابین ہیں, یصرف و کیفا یشا, تمام انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے مابین ہیں, جدھر چاہتا پھیر دیتا ہے. تو یہ دل جو ہے میرا وہ میرے اختیار میں نہیں ہے, وہ تیرے اختیار میں ہے, لہذا اس میں اگر کوئی اونچ نیچ ہو جائے کوئی کمی بیشی ہو جائے تو پروردگار مجھے پکڑیو نہ, اس کے اوپر مجھے کوئی ملامت نہ کیجو. یہ ہے وہ چیز کہ جس کے بارے میں یوں سمجھ لیجئے کہ حضور کا معیاری طرز عمل
اب یہاں نوٹ کر لیجئے حضور کی شخصیت، حضور کا مقام، اور جس درجے آپ نے اس کا اہتمام کیا ہے شاید کسی دوسرے شخص کے لیے قطعاً ناممکن ہو، اس لیے کہ میں وضاحت اس کی آگے کر دوں گا ابھی، کیونکہ اس کی وضاحت آئی ہے آیت نمبر 129 میں، اس مقام پر جس کو ہم نے دوبارہ 127 آیت پڑھی تھی، اب 129 آیت میں نکال لیجئے. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، اور تم ہرگز بھی استطاعت نہیں رکھتے کہ عدل کر سکو عورتوں کے مابین. وَلَوْ حَرَصْتُمْ، چاہے تم کتنی ہی خواہش رکھو، کتنی ہی تمہارے اندر حس ہو، کتنی ہی تمہاری جو ہے وہ تمہارا ارادہ ہو، فلا تمیلوا کل المیل، تو دیکھو پورا سارا کا سارا رجحان کسی ایک طرف نہ کر دو، فتذروها کالمعلقہ، کہ دوسری بیوی جو ہے وہ معلق ہو کر رہ جائے، یعنی درمیان میں لٹکی ہوئی ہے، نہ شوہر والی ہے، شوہر کا کوئی اس کی طرف توجہ نہیں ہے، کوئی اس کی جانب جو ہے کوئی رجحان نہیں، کوئی میلان نہیں، کوئی گفتگو نہیں، کوئی بھی نہیں، تو اس حوالے سے وہ بیچاری نہ تو شوہر والی ہے اور نہ ہی وہ بے شوہر کے ہے کہ کہیں اور شادی کر سکے. آپ نے اپنے قید نکاح کے اندر تو رکھا ہوا ہے، اور جب تک کہ ایک عورت آپ کے قید نکاح میں ہے کسی اور سے شادی ممکن نہیں ہے، لیکن وہ معلق ہے، نہ وہ شادی شدوں میں شمار ہونے کے قابل ہے اور نہ ہی وہ بے شادی کے ہے کہ اس کو آزادی حاصل ہو کہ وہ کہیں اور نکاح کر سکے. تو یہ شکل جو ہے یہ جائز نہیں ہے. اب اس میں جو ہے ذرا نوٹ کر لیجئے کہ ایک تو میں نے نوٹ کرایا کہ حضور کا مقام و مرتبہ کتنا بلند ہے، اور اس میں تو یہ کہ آپ نے تو جناب طور کی چیزیں تھیں وہ تو پوری کی پوری جو کی تو برابر دی ہیں لوگ تمام ازواج مطہرات کو. لیکن یہاں جو کہا جا رہا ہے ولا تمیلوا کل المیل، ایسا نہ ہو کہ تم کلیتن ایک کی طرف جھک جاؤ، فتذروها معلقتن، کہ دوسری جو ہے معلق ہو کر رہ جائے. اب یہاں ظاہر بات ہے کہ ایک ہے کامل انصاف، کامل تساوی اور کامل انصاف، اور دوسری انتہا پر ہے معلق ہو جانا. اس کے درمیان تو بہت سے مراحل ہیں، بہت سے مدارج ہیں، توجہ ادھر بھی ہے لیکن کم ہے، ادھر بھی ہے زیادہ ہے. یہ نہیں ہے کہ اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اس سے کوئی تعلق زنوشہ ہے ہی نہیں، لیکن اس سے یہ کہ کم ہو رہا ہے اور دوسری سے زیادہ ہو رہا ہے، اس کے پاس وقت زیادہ صرف ہو رہا ہے، دوسری کے پاس کم صرف ہو رہا ہے. یہ چیزیں بہت سی آئیں گی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ معلق ہو کر رہ گئی ہے یا وہ بے شوہر کی ہو گئی ہے، نہیں، وہ شوہر والی ہے، البتہ مساوات نہیں ہے، انصاف نہیں ہے، برابری نہیں ہے. تو قرآن مجید نے جو دو اصطلاحات استعمال کی کہ ایک تو حضور کا وہ جو آپ کا طرز عمل اور آپ کا اسوہ مبارکہ ہے کہ جو گنتی کی چیزیں ہیں وہ کل کی کل برابر انصاف کے ساتھ ناپ تول کی چیزیں جو ہیں وہ دی جائیں، یہ ایک انتہا پر ہے. دوسری انتہا پر یہ ہے کہ ایک عورت کی طرف، ایک بیوی کی طرف اتنی توجہ ہو کہ دوسری بالکل معلق ہو کر رہ جائے، کہ نہ وہ شوہر والی شمار ہو اور نہ وہ بے شوہر کے شمار ہو. ان دونوں کے درمیان بہت سے مدارج اور مراحل ہو سکتے ہیں، اور اس میں بہت سے ایسی فیکٹرز بھی آ سکتے ہیں کہ جو مثلاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک فیکٹر موجود نہیں تھا. آپ کو معلوم ہے کہ حضور کو اولاد جو ہے اللہ نے صرف حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے دی، اور جب تک حضرت خدیجہ زندہ رہی حضور نے دوسری شادی کی نہیں، لہذا تعدد ازدواج کا مسئلہ پیدا ہی نہیں ہوا. وہاں تو ایک ہی زوجہ محترمہ تھی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، لہذا وہاں کسی عدل کا، کسی اور توازن کا کوئی معاملہ پیدا نہیں ہوا. اور آپ نے جو بعد میں شادیاں کی ہیں ایک سے زائد، آٹھ آٹھ ازواج جو ہیں ایک وقت میں آپ کے نکاح میں رہی ہیں، تو ان میں یہ کہ کسی کو بھی اولاد نہیں دی، نہ حضرت عائشہ کے ہاں اولاد ہے، نہ حضرت حفصہ کے ہیں، نہ ابو سلمہ ام سلمہ کے ہے، نہ زینت بن جحش کے ہے کسی کے، نہ سودا کے ہے، نہ زما کے ہے، کسی کے ہاں بھی نہیں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. لیکن یہ کہ اب ظاہر بات ہے کہ اگر عام حالات لیے جائیں، ایک زوجہ وہ ہے جس کے بچے ہیں، ایک وہ ہے جس کے بچے نہیں ہیں، تو وقت کا کی مساوات کیسے ہوگی؟ ظاہر بات ہے بچوں کا حق بھی تو ہے کہ نہیں ہے، تو بچوں کا حق جو ہے وہ اس زوجہ کے حصے میں پڑنے میں پڑ جائے گا کہ جس کے پاس اولاد ہے، اور جس کے پاس اولاد نہیں ہے وہ اس اعتبار سے کم تر رہ جائے گی. یا فرض کیجئے کہ دو ہیں، دونوں کے ہاں اولاد ہے، ایک کے ہاں کم ہے، دوسرے کے ہاں زیادہ ہے، تو زیادہ بچوں کا حق جو ہے وہ زیادہ وقت کا تقاضا کرے گا، زیادہ توجہ چاہے گا، زیادہ جو ہے اس کا وقت گزرے گا اس کے ساتھ، اور جو کم بچے جہاں پر ہیں اسی مناسبت سے اس کے اندر کمی آ جائے گی. تو یہ مختلف فیکٹرز ہیں کہ جن کی وجہ پر کمی بیشی ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہ ہو کہ ایک عورت بالکل معلق کر کے بٹھا دی جائے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہ رہے، اس کا کوئی مستقبل نہ رہے،
وہ گویا کہ نہ تو شادی شدوں میں شمار ہو سکے اور نہ بے شادی شدہ کے. یہ چیز جو ہے یہ دین کے اندر بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے. لیکن اس سے آگے چلیے, ایک تیسری شکل ہو سکتی ہے. 128 آیت میں پڑھیے, وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا, اور اگر کوئی خاتون اپنے شوہر کی طرف سے یہ اندیشہ رکھے کہ وہ اسے اس کی طرف سے عدم توجہی کر رہا ہے, اس کے حقوق ادا نہیں کر رہا, اس کے ساتھ جو ہے حسن معاشرت کا معاملہ نہیں کر رہا, اور اعراضاً, یا اب اس نے پہلوتی ہی کر لی ہے, نگاہ بالکل ہٹا لی ہے, توجہ ہٹا لی ہے, اعراض کیا ہے, فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا, تو ان دونوں کے مابین کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ آپس میں صلح کر لیں. اس سے کیا مراد ہے؟ یعنی ایک شخص جو ہے اس کی دو بیویاں ہیں, ایک بیوی کی طرف رجحان زیادہ ہے اور دوسری کی طرف کم ہے, میلان نہیں رہا ہے. اب بیوی کا یہ اختیار ہے, یا تو وہ تقاضا کرے کہ میرے ساتھ پوری برابری کرو, اور یہ شوہر جو ہے اس کے تقاضے کو پورا کرے. لیکن شوہر کو ایک دوسرا اختیار بھی حاصل ہے, وہ چاہے تو اسے طلاق دے سکتا ہے. لیکن اگر وہ عورت یہ چاہے کہ نہیں میں طلاق تو نہیں چاہتی, اور وہ صلح کر لے, میں اپنے حقوق میں کمی برداشت کرنے کو تیار ہوں. یہ حضرت سودا کے ساتھ معاملہ ہوا تھا. حضرت سودا کو یہ اندازہ ہوا, اور یہ تفسیر ابن کثیر کے اندر درج ہے, کہ حضور کی توجہ نہیں ہے, چونکہ بوڑھی ہو گئی تھی تو حضور کی توجہ نہیں ہے, اور انہیں اندیشہ یہ ہوا کہ حضور کہیں مجھے طلاق نہ دے دیں. تو انہوں نے پھر حضور سے خود یہ آفر کی کہ میں اپنے جملہ مطالبات, جملہ حقوق سے آپ کو بری کرتی ہوں, مجھے آپ طلاق نہ دیں, مجھے رکھیں اپنی بیویوں میں, میں چاہتی ہوں کہ آخرت میں اٹھوں تو آپ کی ازواج کے ساتھ ہی اٹھوں. یہ سعادت میرے لیے اس سے بہت بڑی ہے کہ میں دنیا میں کسی بھی اپنے حق کا مطالبہ آپ سے کروں. چنانچہ انہوں نے اپنی باری بھی حضرت عائشہ کو دے دی. اچھا, انہیں یہ اندازہ بھی تھا کہ حضرت عائشہ کی طرف حضور کا میلان زیادہ ہے, طبیعت کا رجحان ہے. لیکن اس سے پہلے آپ نے کبھی یہ نہیں کیا کہ حضرت عائشہ کے لیے ہفتے میں دو دن رکھ لیے ہوں, یا یہ کہ ان کی باری جو ہے جلدی جلدی آ جاتی. ختم نہیں, وہ تو پورا اپنے تمام قلبی میلان کے باوجود وہ ساری بات میں باقی جو ہے وہ گنتی پوری ہو رہی تھی. حساب کتاب کی چیزوں کے اندر تو بالکل تساوی ہے, مساوات ہے. لیکن یہ ہے کہ حضرت سودا نے چونکہ اندازہ کر لیا تھا, لہذا اپنی باری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی. تو یہ صلح جو ہے, یہ صلح کر لینا, یہ گویا کہ عورت کا حق ہے, اختیار ہے اسے, وہ چاہے تو صلح کر لے. اگر وہ یہ کہے کہ مجھے بہرحال علیحدہ نہ کرو, مجھے طلاق مت دو, تو وہ صلح کر لیں. ان یصلحا بینہما صلحا, اور یہ بینہما سے یہ بات نکالی گئی ہے کہ یہ آپس ہی میں طے کرنے والی بات ہے. یہ کسی عدالت کے ذریعے سے, کسی تھرڈ ایجنسی کے ذریعے سے, کسی چوپال کے ذریعے سے, کسی پنچایت کے ذریعے سے کرنے والی بات نہیں ہے. یہ تو ظاہر بات ہے کہ شوہر بیوی کے معاملات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے خوب واقف ہیں, لہذا جتنا کچھ بھی اس کا بیلان ہے, نہیں ہے, کتنا رہ گیا ہے, کیا اس کی قلبی کیفیت ہے, وہ بیوی خوب پہچانتی ہے. اب وہ اسے خود جو ہے اپنی جگہ پر وے کر لے, اس کو وزن دے لے کہ کیا میرے لیے بہتر ہے کہ میں اس سے خلع کر لوں, اس سے طلاق حاصل کر کے پھر کہیں اور شادی کروں, یا یہ ہے کہ میں بہرحال کم تر حقوق پر قناعت کر کے, اور وہ کم تر کا فیصلہ جو بھی ہوگا وہ ان کے آپس میں صلح سے ہو جائے گا. فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا والصلح خیر. اب اس میں تاکید بھی کر دی, صلح میں خیر ہے, بھلائی ہے. تعلق کا منقطع ہونا اللہ کو پسند نہیں ہے. تعلق جو ہے زر و شوق کا, جو ایک دفعہ قائم ہو گیا, نکاح ہو گیا, تو شریعت اسلامی یہ چاہتی ہے کہ یہ قائم رہے, برقرار رہے مرتے دم تک کے لیے. لہذا یہ کہ کوئی کمی بیشی کر کے حقوق کے معاملے میں صلح کر لی جائے تو یہ بہتر ہے. وصلح خیر واحضرت الانفس الشح, اور لوگوں کے دلوں کے اندر تو لالچ موجود ہے. ظاہر بات ہے کہ مرد جو ہے وہ چاہے گا کہ مجھے اس کا مہر ادا نہ کرنا پڑے, عورت چاہے گی کہ میں اپنا مہر جو ہے جلد سے جلد لے لوں. مختلف تقاضے ہوں گے ہر ایک کے, لیکن یہ ہے کہ ہر ایک جو ہے وہ اپنے معاملات کے اندر کمی کرنے کو تیار ہو. بیوی اپنا مہر چھوڑ دے, ٹھیک ہے میں آپ سے مہر کا تقاضا بھی نہیں کرتی, لیکن آپ مجھے طلاق نہ دیں. ہو سکتا ہے وہ اگر اسی کے گھر میں رہنا چاہتی ہو. وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا, لیکن اے مردوں اگر تم احسان کی روش اختیار کرو اور تقوی کی روش اختیار کرو, فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا, تو اللہ تعالیٰ جو ہے جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے باخبر ہے.
اس کے بعد وہ آیت آئی جو ہم پڑھ چکے ہیں، ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء، یہ تمہارے امکان میں ہے ہی نہیں کہ تم اس طرح کا عمل کر سکو، یعنی قلبی میلان کا معاملہ تمہارے اختیار میں ہے ہی نہیں، وہ عدل تو ہو سکتا ہی نہیں عورتوں کے مابین، ولو حرستم، خواہ تم اس کے کتنے ہی خواہش مند ہو، کتنی تمہاری تمنا اور آرزو ہو، فلا تمیلوا کل البیل فتذروها کالمعلقة، اور یہ کہ تم اس کو اس طرح بنا دو کہ ایک طرف پورا رجحان ہو جائے، پورا جھکاؤ ایک بیوی کی طرف اور دوسری بیوی معلق ہو کر رہ جائے، وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم اصلاح کر لو اور تقویٰ کی روش اختیار کرو، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورٌ رَّحِيمًا، تو اللہ تعالیٰ تو غفور اور رحیم ہے ہی. اس کی اب آخری شکل یہ رہ جاتی ہے، یہاں بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ایک عجیب توجیہ کی گئی ہے، یعنی قرآن مجید میں جب آیت نمبر 3 میں فرمایا گیا کہ اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے تو پھر فواحدہ، وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، تمہیں ایک سے زیادہ یعنی 4 کی حد تک شادیاں کرنے کی اجازت ہے، لیکن اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ عدل نہیں کر سکو گے تو ایک پر جو ہے قناعت کرو. اور یہاں فرما دیا گیا وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، چاہے تم کتنا ہی چاہو تم عورتوں کے مابین انصاف کر ہی نہیں سکتے. اس کا کیا مطلب ہوا؟ ایک سے زیادہ شادی نہیں کر سکتے. یہ نتیجہ نکالا ہے جدید ذہن نے، جدید مفکرین نے، جدید جو حدیث اور سیرت سے جو اپنے آپ کو بالکل ہی سمجھتے ہیں مستغنی، اور قرآن مجید کی جو ہے وہ جس طرح چاہیں جو ہے تفسیر کرنے لگے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات اور آپ کے تعامل اور صحابہ کے تعامل کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے یہ انہوں نے نتیجہ نکالا. حالانکہ یہاں اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ فتبیلوا کل المیل فتذروها کالمعلقة، دو کا ہونا تو یہ ثابت ہو رہا ہے کہ ایک کی طرف اتنا رجحان ہو جائے کہ دوسری بالکل معلق ہو کر رہ جائے، تو دو کا ثبوت اسی آیت سے ہو رہا ہے جس آیت کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکتے. چنانچہ مفسرین نے اس انصاف کو لیا ہے قلبی میلان والا انصاف، یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے. جیسا کہ میں نے حدیث آپ کو سنا دی حضور کی کہ پروردگار اللہم ھذا قسمی فیما املکو، یہ میں نے تقسیم جو ہے برابری کی کر دی ہے ان تمام چیزوں میں کہ جو میرے اختیار میں ہیں، لیکن فلا تلومنی، مجھے ملامت نہ کی جو قیامت کے دن، فیما تملکو ولا املکو، اس معاملے میں کہ جس کا اختیار تیرے ہاتھ میں میرے ہاتھ میں ہے ہی نہیں، دل کا معاملہ تیرے ہاتھ میں ہے میرے ہاتھ میں نہیں ہے، لہذا اس کے اوپر مجھ پر گرفت نہیں ہونی چاہیے. تو یہی بات یہاں سمجھ لیجئے کہ یہ وہ احمقانہ طرز انداز ہے قرآن مجید سے استدلال کرنے کا کہ مارو گھٹنا پھوٹے آنکھ، بات کچھ کہی جا رہی ہو اور بات جو ہے یہاں پہ سامنے کچھ بھی اور نہیں آیا جائے. ذالک ادنا اللہ تعولو، یہ اس سے قریب تر ہے کہ تم بالکل ایک طرف نہ جھک جاؤ. اب اس میں ایک چوتھی بات بھی سمجھ لیجئے، فرض کیجئے کہ ایک عورت جو ہے راضی نہیں ہے کہ میں تو کم تر حقوق پر راضی نہیں ہوں. ایک بیوی راضی ہو گئی، ٹھیک ہے، آپ ہفتے میں 4 دن وہاں جائیں، مجھے 2 دن دے دیں، 3 دن دے دیں، کوئی بات نہیں، یا مجھے آپ 5 دن ادھر دے دیں، مجھے 2 دن دے دیں، یا ہفتے میں مجھے 1 دن دے دیں، یا جیسے حضرت سودا کا معاملہ تھا کہ میرے پاس آپ بالکل نہ آئے، وقت نہ گزاریں، لیکن مجھے اپنی زوجیت میں رکھیے. اگر یہ تو کرنا ہے تو موجود ہے، اس کا اختیار ہے، حقوق جو عورت کے ہیں ان کا اختیار عورت کو حاصل ہے، وہ جو چاہے اس میں سے سبمٹ کر دے، اس میں سے جو کمی چاہے کر دے. لیکن فرض کیجئے کہ نہیں کرنا چاہتی اور مزاج بھی نہیں مل رہے، اور شوہر کو بھی اندیشہ یہ ہے کہ میرا اب اس کے اندر سرے سے کوئی میلان ہے ہی نہیں، یہ معلقہ ہو کر رہ جائے گی اور وہ طلاق دے دیتا ہے. تو یہ طلاق جو ہے، یا عورت خود کہتی ہے اچھا پھر مجھے آپ فارغ کر دیجیے، یہ طلاق بھی یہ واحد مقام ہے قرآن مجید کا کہ جہاں طلاق کو انکریج کیا گیا ہے. چنانچہ فرمایا گیا وَيَتَفَرَّقَا، اگر وہ دونوں علیحدہ ہو جائیں، یُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، تو اللہ تعالیٰ غنی کر دے گا ان دونوں کو اپنی وسعت سے. اللہ تعالیٰ جو ہے، ہو سکتا ہے کہ اس لڑکی کا، اس عورت کا بھی نکاح جو ہے کسی بہتر شخص سے ہو جائے، جس سے مزاج کی موافقت بھی زیادہ ہو جائے اور اس کی زندگی بھی بہتر ہو جائے، اور اس شوہر کو بھی اللہ تعالیٰ اس سے بہتر کوئی بیوی دے دے. تو اگر تفرقہ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے. چنانچہ اگرچہ یہ کہا گیا ہے کہ ان ابغض الحلال عند اللہ طلاق، جو چیزیں حلال ہیں شریعت اسلامی کے روح سے، اس میں سب سے زیادہ مبغوض، ناپسندیدہ چیز جو ہے، مکروہ چیز جو ہے اللہ کے نزدیک، وہ طلاق ہے. پسندیدہ یہی ہے جو نکاح کا بندھن بنا رہے، لیکن اس میں چونکہ یہ سارے انسانی معاملات میں بالفعل یہ صورتیں پیدا ہوتی ہیں،
ایک بیوی کی طرف طبیعت کا رجحان نہیں رہا ہے، انسان کے اختیار میں نہیں ہے یہ چیزیں، اس کے اوپر یہ ہے کہ زبردستی کچھ کرے گا اپنے اوپر، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ خود کوئی نفسیاتی بیمار بن جائے۔ لہذا اس حوالے سے ضروری ہے کہ کوئی نہ کوئی آؤٹ لیٹ اس کے لیے رکھا جائے، کوئی نہ کوئی جو ہے نکلنے کا راستہ جو ہے فراہم کر دیا جائے۔ تو اس میں پہلا راستہ فراہم کیا گیا ہے فصلح خیر، اگر ایک عورت جو ہے وہ خود اپنے حقوق سے جزون یا کلیتن دستبرداری اختیار کر لے اور کہے کہ مجھے اپنے گھر میں ضرور رکھیے، تو ٹھیک ہے، اس کو اختیار ہے۔ اسے اب یہ نہیں کہیں گے کہ یہ شوہر ظلم کر رہا ہے کہ اس نے یہ جو ہے یہ بات کیوں مانی اپنی بیوی کی، بیوی تو مجبوراً کہہ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، مجبوراً کہہ رہی ہو یا یہ کہ اپنے طیب خاطر سے کہہ رہی ہو، قانون کے اندر معاملہ یہی ہوگا کہ وہ کہہ کیا رہی ہے۔ وہ کہہ یہ رہی ہے کہ مجھے اپنے گھر میں رکھو، طلاق مت دو، لیکن یہ ہے کہ میں تم سے اپنے مطالبات کا تقاضا نہیں کرتی یا میں اپنے حقوق جو ہے ان میں کمی کرنے کو تیار ہوں۔ اگر یہ نہیں، اور پھر یہ کہ تفرقہ، پھر علیحدگی ہے، وہیں یہ تفرقہ یغنی اللہ کلاً من سعتہ، تو اللہ تعالیٰ غنی کر دے گا ان دونوں کو اپنی وسعت سے۔ یہاں پہ ایک گویا کہ بہت ہی انڈائریکٹ انداز میں، بڑے سٹل انداز میں ترغیب دلائی جا رہی ہے کہ اگر مزاج نہیں مل رہے ہیں اور طبیعت ایسی ہو گئی، اس لیے کہ اس میں فتنے میں پڑنے کا بھی امکان ہے۔ ایک عورت فرض یہ کہہ دیتی ہے، حضرت سودا کا معاملہ تو خیر اور تھا، ام المومنین تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہا، پھر عمر ان کی بہت ہو گئی تھی، اس اعتبار سے ان کا معاملہ اور تھا، لیکن فرض کیجئے کہ دوسری بیوی جو ہے جس کی طرف اب میلان نہیں رہا ایک انسان کا، وہ بھی ابھی جوان ہے، یا یہ کہ بہرحال جوان نہ ہو تو ابھی عمر کی اس سٹیج میں ہے کہ جس میں کہ ابھی اس کی سیکشول لائف جو ہے اس کی کنٹینیوٹی ہے، ابھی چل رہی ہے، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے پھر، اور اس شوہر کی عدم توجہی کی وجہ سے وہ کہیں زنا کی طرف کہیں جو ہے راغب نہ ہو جائے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو اس سے بہتر ہے کہ تفرقہ ہو جائے، علیحدہ ہو جائے۔ وہی تفرقہ، اگر وہ علیحدہ ہو جائیں، یغنی اللہ کل من سعتہ، تو اللہ تعالیٰ غنی کر دے گا ان سب کو اپنی وسعت سے۔ وکان اللہ واسع حکیمہ، اللہ تعالیٰ وسیع ہے، بہت وسعت والا ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اور حکیم ہے، کمال حکمت والا ہے۔ چند نکات اس میں ابھی رہ گئے ہیں، جو آیت نمبر 3 ہم نے پڑھی ہے، یتیم لڑکی سے شادی نہ کرو، بلکہ یہ کہ اور عورتیں جو تمہارے لیے ہیں تو ان میں سے دو دو، تین تین، چار چار کی حد تک شادی کر سکتے ہو۔ ایک مسئلہ اس میں یہ نکلا کہ تعدد ازدواج ثابت ہو گیا قرآن مجید میں نص قطعی کے ذریعے سے، لیکن ساتھ ہی تحدید ازدواج بھی ہو گئی۔ پہلے یہ تھا کہ تعدد تو چلا آ رہا تھا، اسلام سے پہلے لوگ زیادہ شادیاں کرتے تھے اور 100-100 شادیاں ہیں، لیکن یہ ہے کہ اسلام نے آ کر حد مقرر کر دی کہ اس سے زائد نہیں ہوگی، 4 سے زائد نہیں ہوگی۔ اب اس میں جو حکمتیں ہیں وہ ایک علیحدہ موضوع ہے، تعدد ازدواج کی کیا اہمیت ہے، کیا حکمتیں ہیں۔ دنیا میں عام طور پر جب تمدن کی طرف انسان آتا ہے تو اس میں عورتوں کی تعداد بڑھنی شروع ہو جاتی ہے، مردوں کی تعداد گھٹنی شروع ہو جاتی ہے۔ ویسے بھی قوم میں بحثیت مجموعی مردانہ اوصاف کی کمی ہو جاتی ہے، اور زنانہ پن جو ہے خود مردوں کے اندر زنانہ پن آنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ شیخ صاحب بھی تو پردے کے کوئی قائل نہیں، مفت میں کالج کے لڑکے ان سے بدزن ہو گئے، وعظ میں فرما دیا کل آپ نے یہ صاف صاف، پردہ آخر کس سے ہو، پردہ آخر کس سے ہو جب مرد ہی زن ہو گئے، تو مردوں کے اندر بھی زن موجود ہے۔ تو اس حوالے سے تمدن جب بڑھتا ہے تو ضرورت پیش آتی ہے کہ ایک سے زائد شادیوں کی اجازت ہونی چاہیے۔ جنگیں ہوتی تھیں یا بھی ہوتی ہیں، زیادہ مرد، کتنے مرد مارے جاتے ہیں، افغانستان میں کتنی عورتیں اس وقت بیوہ ہیں آپ اندازہ کیجئے، یہ جو عرب وہاں پر ہمارے القاعدہ کے اراکین جو ہیں ان کے کتنے گھرانے ہیں، وہ جو مرد جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اور ان کے گھرانے ہیں، ان کے بچے یتیم ہیں، ان کی عورتیں ہیں، ان کی بیوہ خواتین کی تعداد بڑی کثیر تعداد موجود ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اگر تعدد ازدواج نہ ہو تو بہت سی جو ہیں عورتیں وہ بغیر شوہر کے رہ جائیں گی، اور پھر اس میں فتنے میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہے، پھر ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی بدکاری کی طرف راغب ہو جائیں، ان کا سہارا بھی کوئی نہیں ہوگا، کیا کریں گی؟ بسا اوقات پھر صرف اپنا پیٹ پالنے کے لیے بھی انسان جو ہے کوئی عورت پیشہ کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے۔ تو تعدد ازدواج اپنی جگہ پر ایک بڑی حکیمانہ ہماری شریعت کی بات ہے، لیکن تحدید ازدواج بھی ہو گئی ہے، 4 سے زائد نہیں۔ چنانچہ جب یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں تو اس کے بعد حضور نے حکم دیا کہ جس کے نکاح میں بھی، ایک صاحب کے نکاح میں 10 بیویاں تھیں، حضور نے فرمایا 4 ان میں سے جو بھی تمہیں پسند ہو روک لو، 6 کو طلاق دے دو۔ جب بھی جس کا بھی معاملہ ہوا یہی ہوا کہ 4 سے زیادہ نہیں۔ تو نمبر 1 تو اس آیت سے ثابت ہوا تعدد ازدواج،
کہ ایک سے زائد دو دو تین تین چار چار کی حد تک بھی شادیاں کرنا شریعت میں جائز ہے، اور وہ تفسیر بالکل غلط ہے، گمراہ کن ہے، اسلاف سے ہٹ کر ہے اور قرآن مجید کی گواہی سے ہٹ کر ہے۔ فی یتام النساء، وہ اصل میں یتیم لڑکیوں کا ذکر ہو رہا ہے وہاں پر، لہٰذا اس حوالے سے اس کو بالکل الٹے معنی پہنا لیے گئے ہیں آج کل۔ لیکن یہ کہ اس میں تعدد ازدواج میں شرط نہیں ہے کہ صرف یتیموں کی ماں ہی سے شادی کی جائے، عام جو بھی خواتین ہیں ان میں سے دو دو تین تین چار چار کی حد تک شادی ہو سکتی ہے۔ ایک اور نقطہ اس سے نکلا ہے اسلامی شریعت کا کہ نابالغ لڑکی کی بھی شادی ہو سکتی ہے، اس لیے کہ یتیم، میں آپ کو بتا چکا ہوں، یتیم کا اطلاق ہوتا ہے، بالغ جب ہو جائے تو پھر یتیم کا اطلاق نہیں ہوگا، جب بلوغ سے نیچے نیچے عمر ہے، چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو، لڑکی بالغ ہو گئی اب یتیم نہیں کہلائے گی، وہ لڑکا بالغ ہو گیا وہ یتیم نہیں کہلائے گا۔ تو فی یتام النساء، یتیم لڑکیاں جو ہیں ظاہر بات ہے وہ وہی ہیں کہ جو نابالغ ہیں، تو ان سے نکاح کی ممانعت نہیں ہے، بلکہ یہ ضمنی طور پر یہاں یہ مسئلہ بھی واضح ہو گیا کہ ان کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے اور نکاح جو ہے یہ نابالغ لڑکی کا یہ جائز ہے۔ بہرحال اس کے درمیان میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ بہت سے فیکٹرز ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ حضور کے اسوہ کاملہ تک پہنچنا کسی انسان کے بس میں ہے نہیں، حضور نے تو کیا ہے، یہ ہر شے ناپ تول والی جو ہے وہ برابر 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 دی ہے، دل کے میلان میں آپ نے فرمایا اے اللہ یہ تیرے اختیار میں میرے اختیار میں نہیں، اور قرآن مجید نے بھی کہہ دیا کہ تم جتنا ہی چاہو کر ہی نہیں سکتے، تمہارے اختیار میں نہیں ہے، تمہارا قلبی میلان، تمہارا قلبی رجحان جو ہے یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے۔ لہذا وہ تو گویا کہ تساوی اور انصاف اور مساوات کے دائرے سلسلے سے خارج ہو گیا۔ اس کے علاوہ گنتی کی چیزوں میں بھی دوسرے فیکٹرز ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے کمی اور بیشی کی جا سکتی ہو، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ایک صاحب اولاد ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس کی طرف توجہ زیادہ ہوگی، وقت زیادہ لگے گا، اسے نان نفقہ زیادہ دیا جائے گا، ایک بغیر اولاد کے ہے اسی اعتبار سے اس کے حقوق کم ہو جائیں گے۔ تو یہ مختلف فیکٹر جو حضور کے معاملے میں نہیں ہوئے یہ جمع فیکٹرز، اس لیے کہ حضور کے تو جب صاحب اولاد تھی آپ کی اہلیہ تو وہ اکیلی تھی، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ تنہا تھی، اس وقت تک تعدد ازدواج کا مسئلہ پیدا ہوا ہی نہیں تھا، اور جب تعدد ازدواج کا مسئلہ پیدا ہوا ہے تو حضور نے پھر کسی بھی زوجہ محترمہ سے آپ کو اولاد نہیں دی، اولاد آپ کے ہوئی بھی ہے، ولد ہوا ہے، حضرت ابراہیم وہ پیدا ہوئے ہیں کس سے، حضرت ماریہ قبطیہ سے، وہ کنیز تھی کہ جو مقوقس شاہ مصر نے ہدیتاً حضور کو ارسال کی تھی، ان سے ہوا ہے، حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے، وہ بھی بچپن میں وہ بھی فوت ہو گئے، جیسے کہ طیب و طاہر جو تھے، قاسم اور طاہر، وہ دونوں فوت ہو گئے تھے بالکل بچپنے میں، اسی طریقے سے ابراہیم کا بھی انتقال ہو گیا، لہذا وہاں پر یہ مسئلہ سرے سے پیدا ہوا ہی نہیں، اور تمام خواتین کے لیے حضور نے ازواج مطہرات کے لیے جو بھی ناپ تول تھا اس کو پورا پورا برابر رکھا ہوا تھا۔ تو ہمارے لیے بھی آئیڈیل تو یہی ہوگا، ہر شوہر جو ہے وہ کوشش کرے زیادہ سے زیادہ کہ تساوی ہو، البتہ دوسرے فیکٹرز جو ہیں ان کو سامنے رکھ کر جو ہے اس کے اندر کمی بیشی ہو، اور عام طور پر نہ ہو، بغیر کسی عامل کے کوئی کمی بیشی ہونی نہیں چاہیے، لیکن اگر کوئی عامل ایسے موجود ہوں کہ جن کا منطقی تقاضا یہ ہو کہ کسی ایک طرف زیادہ ہو دوسری طرف کم ہو، تو یہ اصل میں لفظ عدل اور لفظ قسط جو ہے اس کا مفہوم میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ قرآن مجید میں لفظ انصاف کہیں نہیں آیا، انصاف انصاف کرو کہیں نہیں آیا، عدل اور قسط، اس لیے کہ برابر برابر نصف کر دینا یہ بہت کم ایسی کیفیات ہوتی ہیں دنیا میں کہ جہاں پہ اس پر اتفاق کیا جا سکے اور یہ چیز اپلیکیبل ہو۔ فرض کیجئے کوئی بوجھ اٹھانا ہے، اب ایک آدمی تکڑا جوان ہے، ایک یا تو بوڑھا ہے یا بچہ ہے، کیا آپ برابر بوجھ رکھیں گے ان کے سروں کے اوپر؟ ظاہر باتیں نہیں، یہ عدل کے تقاضے کے خلاف ہو جائے گا۔ توازن یہ ہوگا کہ جو زیادہ تکڑا جوان ہے، تنو مند ہے، صحت مند ہے، وہ زیادہ بوجھ اٹھائے، جو بچہ ہے، کمزور ہے، لاغر ہے یا بوڑھا ہے، وہ کم اٹھائے، بلکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالکل نہ اٹھائے، اس کو بالکل بری کر دیا جائے اس سے۔ تو جس طریقے سے ترازو کا معاملہ ہے کہ ترازو میں یہ مٹھی ہے اور اس کے ادھر بھی بازو ہے، ادھر بھی بازو، ایک آرم یہ ہے، ایک آرم یہ ہے، اگر یہ آرم ان ایکول ہے، اگر تو یہ برابر ہے، ایک فٹ یہ ہے، ایک فٹ یہ ہے، تو ادھر جو وزن آپ رکھیں گے اس کے بالکل برابر وزن دوسرے پلڑے میں رکھیں گے تو ترازو سیدھی رہے گی، ڈنڈی سیدھی رہے گی، لیکن یہ کہ اگر ایک آرم چھوٹا ہے، ایک بڑا ہے، اور آپ نے برابر وزن رکھ دیا، تو وہ تو ظاہر بات ہے کہ وہ جو بڑا بازو والا ہے حصہ وہ نیچے جھک جائے گا اور چھوٹے بازو والا اوپر اٹھ جائے گا۔
لہذا یہاں پہ ضروری ہوگا کہ بڑے بازو والے میں کم ڈالا جائے اور کم چھوٹے بازو والے میں زیادہ وزن ڈالا جائے، تب جا کر وہ بیلنس ہوگا۔ تو قسط اور عدل کے اندر توازن کا معاملہ آتا ہے ان الفاظ کے اندر، جبکہ انصاف جو ہے وہ نصف سے بنا ہے، برابر برابر دو حصوں میں تقسیم کر دینا۔ اور یہ قرآن مجید کے اندر بڑی حکمت پر مبنی ہے یہ بات کہ انصاف کا لفظ قرآن مجید میں کہیں آیا ہی نہیں ہے، جو لفظ آیا ہے وہ عدل اور قسط ہے۔ تو یہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ قسط کا لفظ بار بار آیا ہے، اور قسط سے قسطاس بنا ہے، ترازو، ترازو کی ڈنڈی، وزنوا بالقسطاس المستقیم، ترازو کی سیدھی ڈنڈی کے ساتھ وزن کیا کرو، یہ سورہ بنی اسرائیل میں آیت آئی ہے۔ تو اس حوالے سے عورتوں کے مابین بھی ایک توازن اور اعتدال کی ضرورت ہے، لیکن یہ کہ ہر حالت میں یہ لازم نہیں ہے کہ بالکل ان کے حقوق برابر کر دیے جائیں۔ اس میں اگر کوئی خاص عوامل موجود ہیں تب تو اس کا امکان ہے ہی کہ کبھی بیشی ہو، باقی یہ کہ جہاں تک قلبی رجحان کا تعلق ہے وہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔